CEO बनना कोई बहुत बड़ी कॉम्प्लीमेंट नहीं होती, एक अच्छा इंसान होना इज मोर इम्पोर्टेंट। इम्तियाज अहमद ये हैं CEO थेस पिरामिड्स कतर के। उनका ताल्लुक पाकिस्तान के छोटे से शहर पाकपतन से है और सच बताएं तो स्टूडेंट लाइफ में उन्हें उर्दू भी सही से नहीं बोलनी आती थी। मैं गुलाबी किस्म की उर्दू बोलता था, आधी पंजाबी चल रही है और आधी उर्दू चल रही है, सो दैट वाज अ ब्लेसिंग इन डिसगाइज, दैट कॉम्प्लेक्स दैट मेड मी थिंक आई हैव टू इंप्रूव माय सेल्फ। So how did he improve himself? I started socializing और मैं सुबह 11 बजे उठता था, लैपटॉप अपना उठाता था और मैं ग्लोरिया जी जाके बैठा था और मेरे पास एक ही कॉफी के पैसे। एंड इन 2 to 3 months there used to be a group of 14-15 guys sitting with me, कोई IBA से है, कोई LUM से है। अब मैंने इन लोगों के साथ बैठना है ना, तो मेरी अंग्रेजी अच्छी होनी चाहिए, so I have to learn how to be the part of this community. So one fine day ऐसे ही randomly a new guy came into our group. A new guy? Who? आम पाकिस्तानी स्ट्रगल कर रहा है कि वो दिन रात ये देख रहा है कि जो बाहर से बंदा आता है ना पाकिस्तान, वो तो याशी करता है, उसका पैसा बहुत है, वो लाइफ एंजॉय कर रहा है, उसके अंदर भी ना एक कॉम्प्लेक्स क्रिएट हो गया कि बाहर बहुत कुछ है, सुरखाब के पर लगे हैं, मेरी ज़िंदगी अच्छी सेटल हो जाएगी। कितने % ऑफ द पीपल दैट यू नो हु आर द सक्सेसफुल बाहर जाते? वो कौन सी ऐसी चीज़ें थी दैट यू बिलीव्ड इन? In this position what I have learned is अगर आप ग्रो करना चाहते हैं और ये 2 skills आपके पास नहीं है, you're nothing. These are the top important skills that अस्सलाम वालेकुम जी, वेलकम टू लोकल टॉक्स। आज वंस अगेन एक और स्पेशल एपिसोड है बिकॉज आई एम ब्लेस्ड इनफ कि आज फिर से मैं अपने एक दोस्त के साथ बैठा हूँ, इम्तियाज़। थैंक यू सो मच फॉर गिविंग अस टाइम। इम्तियाज़ CEO हैं टेस पेमेंट्स के कतर में और वीव क्रॉस पैथ्स अपनी करियर में हम दोनों ने इकट्ठा काम किया हुआ है और फिर ही टुक द टफ कॉल और इन्होंने पाकिस्तान से कतर एक जॉब को परस्यू किया और उस जॉब में फिर तरक्की करते करते नाउ ही इज़ टू अ पॉइंट वेयर माशाल्लाह ही इज़ CEO। अच्छा, मैंने ये देखा है कि मुदस्सिर के सारे दोस्त बहुत तरक्की कर रहे हैं। ये मुदस्सिर खुद भी इधर तरक्की ही कर रहा, रहा है। मुदस्सिर नहीं खुद ये भी रह तरक्की गया इधर मेरे साथ। नहीं नहीं, लोकल मुदस्सिर खुद भी तरक्की कर रहा है। वो कह रहे मेरे साथ रह गया। देखिए आप मिल के तरक्की करें, हर बंदे का नहीं, जर्नी इज डिफरेंट, एवरीबॉडी इज प्रोग्रेसिंग इन अ डिफरेंट वे। ऐसे ही है। सो CEO बनना कोई बहुत बड़ी कॉम्प्लीमेंट नहीं होती। आई बिलीव सो कि एक अच्छा इंसान होना इज़ मोर इम्पोर्टेंट कि आप कैसे इंसान हैं, आप अपने माशरे में किस तरह से चलते हैं, लोगों के साथ कैसे बिहेव करते हैं। सो आई बिलीव कि दैट इज़ अ रियल अकम्पलिशमेंट कि आपने पढ़ लिख के उसको किसी जगह लगाया या नहीं लगाया। सो थैंक यू सो मच फॉर द इंट्रोडक्शन आपने बॉस। लेसन दिए वलीद को, बड़ी मुझे खुशी हुई है कि किसी ने वलीद को सही एक अच्छा लेसन दिया है कि आप भी CEO बन गए लोकल टॉक्स के, लेकिन वलीद भी थोड़ा सा ना मेरे ख्याल है Co-founder को-फाउंडर बन गए। को-फाउंडर सर, हम बांटते रहते हैं, कभी बांटते ये रहते, CEO कभी ये बनाता बन है, जाते, हर की बात है, कभी ये बन जाता है, कभी मैं बन जाता हूँ। जिधर बेहतर बन रहा हो वो कहता है ये वाले प्रोफाइल ज्यादा बेहतर है, यहाँ तो CEO बन जाए। मतलब आपका दोस्त आएगा तो आप CEO हो जाएंगे, उसका दोस्त आएगा तो ये CEO हो जाएगा, तो भरम भी तो रखना है ना। सही भरम रखना। सोहेल, कमिंग बैक टू योर जर्नी, कैसे हुआ ये सब कुछ, कहाँ से शुरू हुआ, किस तरह से हुआ? सर आई बिलोंग टू वेरी हम्बल बैकग्राउंड, तो मतलब ओवरनाइट कभी मैंने ज़िंदगी में ऐसा सोचा नहीं था कि मैं किसी दिन किसी कंपनी का CEO भी बनूंगा या मैं, और फॉर दैट मैटर आई कम फ्रॉम अ वेरी हम्बल बैकग्राउंड फ्रॉम पंजाब, मतलब एक गांव से बिलोंग करते हुए फिर उसके बाद इस्लामाबाद भी उस टाइम पे इट यूज्ड टू बी अ ड्रीम कि यार कभी ज़िंदगी में इस्लामाबाद भी जाएंगे, देखेंगे इस्लामाबाद कैसा होता है। तो मेरे घर के करीब जो है ना लाहौर हुआ करता था, तो एवरीबडी हैड एन इंस्पिरेशन कि यार लाहौर जाना है। वो कहते बीमार हो गए ना लाहौर ले जाओ, तो वो बोला कि लाहौर इज़ द अल्टीमेट गोल फॉर एवरीवन, कि लाहौर में नौकरी हो जाए, स्टडी के लिए चले जाएं, कुछ भी करना है तो लाहौर यूज्ड टू बी अ ड्रीम फॉर स्मॉल टाउन का हर बंदे के लिए जो है लाहौर ही सब कुछ था। तो माई पेरेंट्स वांटेड मी टू बी अ डॉक्टर, सो मेरा कभी भी बायोलॉजी मुझे बिल्कुल अच्छी नहीं लगी कभी। तो आई पुश्ड माई पेरेंट्स के यार मैं कॉमर्स वाली साइड पे या बिजनेस वाली साइड पे जाना चाहता हूँ। सो आई स्टार्टेड विद ICOM। तो ICOM करके जब वहाँ पे मेरा एक दोस्त बड़े अच्छे दोस्त थे, अली अहमद, ही यूज्ड टू बी माई बेस्ट फ्रेंड एट दैट पॉइंट ऑफ टाइम। सो उसके बाद ज़िंदगी उनको कहीं और लेगी, मुझे कहीं और लेगी। तो उसने मुझे ज़िंदगी में पहली बार जब हम ग्रेजुएट होने लगे तो उसने मुझे बताया कि यार इस्लामाबाद भी कोई जगह है। उसके जो भाई था ही यूज्ड टू स्टडी इन रावलपिंडी मेडिकल कॉलेज, सो दैट्स हाउ ही न्यू अबाउट इट। तो मैंने घर वालों को बताया कि यार मैं जाना चाहता हूँ, मैं इस्लामाबाद जाना चाहता हूँ बिकॉज माई बेस्ट फ्रेंड इज़ गोइंग देयर। सो इससे ज़्यादा कोई सोच भी नहीं थी, इससे ज़्यादा कोई गाइडेंस भी नहीं थी इतने स्मॉल टाउन में कि यार कौन सा कैरियर परस्यू करना है, किस साइड पे जाना है। तो बस अपने दोस्त के पीछे हम भी आ गए इस्लामाबाद। पहली दफ़ा जब हम, मुझे याद है कि
यूनिवर्सिटी इस्लामिक यूनिवर्सिटी के कैंपस में हम लोग एप्लीकेशन सबमिट करने के लिए गए एंड द फर्स्ट टाइम आई सॉ द इस्लामिक यूनिवर्सिटी कैंपस H10 वाला, इससे तो दुनिया ही कुछ और है, इतना बड़ा कैंपस भी हो सकता है छोटे से कॉलेज में पढ़ के आके, यार ये तो बहुत ही, मैंने यहीं पे पढ़ना है। तो दिया एंट्री टेस्ट दिया, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का शुक्र है वहाँ पे हो गया, एडमिशन भी हो गया। तो उसके बाद एक जो है ना थोड़ा सा एक ट्विस्ट आया उसमें, तब पता चला अच्छा कोई एजुकेशन नहीं है इस्लामिक यूनिवर्सिटी में। अच्छा, आपका रीजन यही था? ये देखो हर सब चीज़, नहीं ये प्रॉब्लम है, इस्लामाबाद भी आ रहा हूँ और फिर भी अब इसको दूसरी साइड से देखो ना, तो ग्रूमिंग मैं समझता हूँ कि फ्रॉम द बैकग्राउंड दैट आई वाज कमिंग फ्रॉम, तो उसके बाद सारी ज़िंदगी उसमें आप सेपरेट बॉयज सेक्शन और गर्ल्स सेक्शन, सो एक एक्सपोजर के मद में अगर आप देखो ना कि किसी से बात करने का कॉन्फिडेंस ही नहीं है, कॉन्फिडेंस ही नहीं होता। और जब मैं इस्लामिक यूनिवर्सिटी में आया तो मुझे डिफरेंट तरह के लोग मिले, डिफरेंट शहरों से आए हुए थे, कुछ लोकल्स थे, इस्लामाबाद के थे, पिंडी के थे, कुछ ब्यूरोक्रेट्स के बच्चे थे, कुछ आर्मी बैकग्राउंड के बच्चे थे, एंड द वे दे यूज्ड टू टॉक इट वाज वे टू डिफरेंट द वे आई यूज्ड टू टॉक। तो मुझे ना एक काइंड ऑफ अ कॉम्प्लेक्स आपके माइंड में, वो अनइंटेंशनल कॉम्प्लेक्स जो है ना वो बिल्ड होना शुरू किया कि यार अच्छा मुझे तो सही से उर्दू भी बोलनी नहीं आती। तो मैं वो गुलाबी किस्म की उर्दू बोलता था जिसमें वो जो हमारी टिपिकल आपके पंजाब में जो अच्छा बाकी आधी पंजाबी चल रही है और आधी उर्दू चल रही है, सो दैट काइंड ऑफ उर्दू आई यूज्ड टू स्पीक। So I think that was a blessing in disguise, that complex that made me think कि यार I have to improve myself. अगर मैंने इस कम्युनिटी के अंदर इन होना है और मैंने इन लोगों के साथ उस लेवल पे आना है ना, तो मैं ऑलमोस्ट डेली इट बिकेम अ हैबिट ऑफ माइंड कि यार मैं रात को बैठ के ना सोचता था अच्छा ये वाला लफ्ज़ मैंने गलत बोला, अच्छा इसकी उर्दू प्रोनाउंसिएशन जो ना ये ऐसे नहीं ऐसे होनी चाहिए थी। सो दैट बिकेम एक्चुअली अ हैबिट ऑफ माइंड दैट इज स्टिल देयर कि एवरी डे आई क्लोज माई डे इन अ वे कि मैं सोचता हूँ कि यार आज मैंने दिन में क्या किया। एक अच्छी चीज़ है ना, एक कॉम्प्लेक्सिटी आपने पॉजिटिव वे में ली और उस पर काम किया। इसकी दो डायरेक्शंस हो सकते हैं कि यार आप नेगेटिव भी हो जाते हो कि यार ये क्या चल रहा है सिस्टम, और दूसरी तरफ आप हो सकते हो कि आप अपने आप को इम्प्रूव करते हो। तो आपने जो पॉजिटिव साइड चूज़ की और इम्प्रूव करना शुरू कर दिया फिर। अच्छा, इसमें मज़े की बात यह है कि आज तक मैं ये चीज़ आइडेंटिफाई खुद भी नहीं कर पाया कि हाउ दिस पॉजिटिविटी केम into existence in that specific point of time. कि यार वो क्या चीज़ थी जिसने मुझे इस चीज़ पे लगाया, और मैंने इस चीज़ को इस तरह से सोचना शुरू किया क्योंकि मेरे टाउन में मेरे जो आसपास मेरे जो कॉलेज के फ्रेंड्स थे, जो और भी अभी भी मेरे फ्रेंड्स हैं, मेरे चाइल्डहुड फ्रेंड्स हैं, दे आर ऑन अ वेरी डिफरेंट ट्रेजेक्टरी। अगेन जैसे हम बात करें, सक्सेस इज ए वेरी रिलेटिव टर्म जिसमें सक्सेस फॉर समबडी इज डिफरेंट, सक्सेस हर बंदे के लिए डिफरेंट है। तो मैं जब बस वो इसी तरह से आहिस्ता आहिस्ता जो है यूनिवर्सिटी में आके ग्रो करना स्टार्ट किया, चीज़ें सीखनी शुरू की, इंग्लिश बोलना सीखना शुरू किया, प्रेजेंटेशन स्टार्ट हुई, अच्छा इंग्लिश में भी बोलना है, इंग्लिश भी सीखनी है। सो दैट्स हाउ आई स्टार्टेड लर्निंग कि यार मैंने इस इस्लामाबाद की कम्युनिटी का पार्ट कैसे बनना है। तो कमिंग टू माई प्रोफेशनल जर्नी कि मैं प्रोफेशंस में कैसे आया, तो इवन इन इस्लामिक यूनिवर्सिटी, आई थिंक आप दोनों में इस्लामाबाद से हैं, यू नो कि इस्लामिक यूनिवर्सिटी में भी इतने कैरियर काउंसलिंग वाला एक क्राइटेरिया नहीं है। हाँ। बस वो आए हैं, आप क्लास लें, आपने क्रेडिट आवर्स पूरे किए, पेपर दिए, मिड टर्म्स दिए, फाइनल्स दिए, एंड दैट्स अबाउट इट। और कोई गाइड करने वाला अब हो, लेकिन हमारे टाइम पे इतना नहीं था। मे बी अगेन आई स्टडी फ्रॉम बहरिया यूनिवर्सिटी। बहरिया में था या नहीं था? मैं बहरिया यूनिवर्सिटी से पढ़ा हूँ, वहाँ पे भी था पर बहुत मिनिमलिस्टिक था ना। अब बहरिया के लड़कों का एक्सपोजर डिफरेंट लेवल पे था। Again, it's down to the circle as well ना, आप किस तरह के लोग आपको इर्द गिर्द मिल रहे हैं। यूनिवर्सिटी से हट के भी ना वो स्टूडेंट्स खुद ही इतना कुछ कर रहे होते थे और आपको वो नज़र आते थे, तो आप उनसे बातचीत करते थे, तो देयर इज अ लॉट जो कि आपको वो लोगों से नज़र आ रहा है। हाँ, दूसरा एक चीज़ मुझे अपने जर्नी में ये भी लगती है कि मेरे पेरेंट्स ने मुझे स्कूल बहुत जल्दी डाल दिया। तो 3 साल बच्चा है, एक ही बच्चा है, चलो बोलने लग गया तो स्कूल डाल दो जी, बड़ा शौक है जी बच्चा हमारा स्कूल जाए। सो व्हेन आई स्टार्टेड माय बीबीए आई वाज 17 years old। तो मैं 21 साल की उम्र में बीबीए कर लिया। तो आई स्टिल बिलीव कि यार टिल दैट टाइम मेरा ब्रेन भी शायद इतना डेवलप नहीं हुआ था कि मैं उन चीज़ों को परसीव कर सकूँ या उस गाइडेंस को, या कोई मेरा टीचर दे भी रहा है तो आई वाज इन चाइल्डिश फेज, टीनेज फेज के यार अच्छा कर लेंगे, आज क्रिकेट खेलने चलते हैं, आज ये बास्केटबॉल का मैच है, आज ये करते हैं वो करते हैं। मोर इनटू दिस द टर्निंग पॉइंट दैट आई सी इन माई करियर इज के इट वाज माई लास्ट सेमेस्टर एंड हॉस्टल में मेरे एक दोस्त हुआ करते थे, was my senior फैज़ान भाई। तो ही आई रियली रिगार्ड हिम, बहुत अरसा हो गया उनसे बात नहीं हुई, बहुत अरसा हो गया ही, आई एम नॉट इन टच विद हिम, बट आई ऑलवेज
think about him and I owe everything to him کہ یار he was the guy who guided me کہ یار اپنا زندگی میں تم نے کیا کرنا چاہتے ہو. He was the one who asked me this question. تو اس نے مجھ سے پوچھا کہ اچھا آخری سیمسٹر اسٹارٹ ہو گیا تو کیا کرنا ہے آگے, سوچا ہے؟ یار یہ تو میں نے نہیں سوچا, میں نے زندگی میں کیا کرنا ہے, آگے کیا کرنا ہے. تو میری اس ٹائم پہ میرے لیے یہی تھا کہ یار اچھا میں نے تو اپنا بوریا بسترا بند کرنا ہے ہاسٹل سے اور میں نے واپس پاک پتن چلا جانا ہے ایز ایوری بڈی از گوئنگ ٹو دیئر سٹیز. تو دین یہ آسک کہ جاب نہیں کرنی تم نے؟ میں نے تو سوچا ہی نہیں کہ جاب بھی کرنی ہے. کہتا سی وی ہے تیرے پاس؟ سی وی ہمیں کسی نے بنانی نہیں سکھائی تھی اسلامک یونیورسٹی میں کہ یار سی وی بھی کیسے بناتے ہیں. سو ہی گائیڈڈ میں کہ یار سی وی کیسے بناتے ہیں. تو اسلامک یونیورسٹی ایک چیز آپ کو ضرور کرتی ہے, آپ کو اسٹریٹ اسمارٹ بنا دیتی ہے, بیکاز دیر آر سو مینی پیپل, سو مینی کلچرس, سو مینی ڈفرینٹ لینگویجز. ہر قسم کے بندے سے آپ کو جب ڈیل کرنا پڑے تو آپ ہر قسم کے بندے کے ساتھ. تو اسٹریٹ اسمارٹ تو اس نے بنا دیا تھا کہ لوگوں کو کیسے ملنا کیسے ہے, بات کیسے کرنی ہے, کانفیڈینس جو تھا آپ کا سوشلائزنگ کا جو کانفیڈینس ہے دیٹ واز دیئر, بٹ ایک کیریئر گائیڈنس نہیں تھی. سو فیضان بھائی ایکچولی گائیڈڈ می اور انہوں نے مجھے بتایا کہ یار سی وی کیسے بنانی ہے اور کیسے آپ نے کہاں کہاں کیسے اپلائی کرنا ہے, کس طرح سے کرنا ہے. سو ان دا لاسٹ سیمسٹر آئی اسٹارٹیڈ اپلائنگ. میرا سیمسٹر ختم ہو گیا, آئی وینٹ بیک ٹو پاک پتن اینڈ پاک پتن جانے کے بعد ون فائن ڈے آئی گاٹ اے کال کہ آپ کا انٹرویو ہے, اینڈ دیٹ واز ان ایس این ایل فائنینشیلز, اف یو ریممبر, اب ایس این پی کے نام سے. سو آئی ریممبر دیٹ ڈے سپٹمبر 2010 میں نے پہلی اپنی جاب اسٹارٹ کی تھی. سو آئی واز دا فرسٹ ون ٹو گیٹ ہائرڈ ان مائی ہول کلاس. تو میں آئی واز آن کلاؤڈ 9 کہ یار مطلب میں تو پتہ نہیں کیا ہی کر دیا نا میں نے. تو میں کلاس میں آئی واز این ایوریج اسٹوڈنٹ. تو میری کلاس کے ٹاپرز امتیاز کی جاب لگ گئی, امتیاز کی جاب لگ گئی, یہ کیسے ہو گیا؟ ہاں وہ اس کی جاب لگی, وہ ایک علیحدہ زون ہے. میرے بھی نا جب جاب کا شروع ہوا, کیونکہ میں بزنس کی طرف موو ہو گیا, ڈیلی بیسس پہ نا میسج آ گیا یار میری جاب ادھر ہوگی ادھر. اچھا پیسے میں بزنس میں ٹھیک کما رہا, مجھے ایک کمپلیکسٹی ہوگی یار, ہر بندہ کہہ رہا ہے جاب کیا ہے سین ہے, مجھے بھی کہوں کہ جاب کیوں نہیں ہو رہی یار, ہر بندہ کہہ رہا ہے جاب ہوگی جاب ہوگی. وہ ایک ہوتا ہے نا ایک زون میں چلا جاتا ہے بندہ, زون میں چلا جاتا ہے. میرا الٹا سین تھا. تو میرا جب میں گریجویٹ ہوا تو میری جاب نہیں ہو رہی تھی, تو میں الگ اپوزٹ زون میں تھا کہ ہر کسی کی جاب ہو رہی ہے. تو آئی یوز ٹو سارٹ آف اوائڈ سوشل انٹریکشن ٹو مچ. کیا میں جاؤں گا تو ہر کوئی پوچھے گا ہاں یار یہ کرے. بڑا ہوتا تھا کہ ہوتا تھا خاندان میں پوچھتے میٹرک کر لیا کتنے نمبر لے لی, ایف ایس اے کر لی کتنے نمبر لے لی, اس کے بعد پڑھنے کے بعد جاب ہوگی یار جاب. اچھا ویل ہے, بالکل ویل ہے. اچھا گھر میں بھی کوشچن یہ کچھ کر لو کچھ یار, ایک اتنا آپ کا پوری سوسائٹی میں اتنا بڑا سوشل پریشر ہے کہ جب آپ نے اسٹڈی کمپلیٹ کر لیا آپ نے کچھ نہ کچھ کرنا ہے. اچھا ایک چیز لحاظ سے غلط بھی ہے کہ آپ کو اتنا سوشل پریشر آ جاتا ہے کہ اگر آپ انٹرپرینورشپ کی طرف دماغ بھی رکھتے ہو نا, اس سوشل پریشر کی وجہ سے آپ جاب کی طرف چلے جاتے ہو. یار آئی تھنک میرے خیال سے اٹ از ایون اے براڈر چیلنج. اٹس ناٹ اباؤٹ کہ آپ انٹرپرینورشپ کی طرف جا رہے ہو یا آپ اس کے جاب کی طرف جا رہے ہو. دیکھیں ہماری اوور دا پیریڈ آف ٹائم آئی تھنک ہمارے اندر یہ چیز ڈال دی گئی ہے ہماری پچھلی سے پچھلی جنریشن یا اس سے بھی پچھلی جنریشن میں کہ یار پیسہ از ایوری تھنگ. آپ کے پاس پیسے ہیں, پیسہ کما رہے ہو نا تو دین یو آر ریسپیکٹفل. اف یو آر ناٹ ارننگ منی, اف یو آر اے فلاسفر, یو آر اے فلانتھروپسٹ, کوئی اس طرح کے آپ اس میں چلے جاتے ہو جس میں شاید پیسے نہیں بنتے لیکن یو آر اے وائز پرسن, یو آر ڈوئنگ سم تھنگ فار دا سوسائٹی, ڈزنٹ میٹر. لوگ آپ کو رسپیکٹ ہی نہیں دیتے. آپ اپنے گھر میں دیکھ لیں, جو بچہ کم پیسے کماتا ہے اس کے گھر والے بھی وہ کہتے ہیں ماں باپ بھی نہیں چھوڑتے. اور جو آپ کو سب سے زیادہ پیار کرتے ہیں, لیکن پیسہ کمانے سے مرد کے ایپ چھپ جاتے ہیں. بے شک ایسا ہی پیسہ ویسا آپ کو جو ہے نا آپ کے ایپ چھپا دیتا ہے, اور پیسے سے ہی یار بندہ جو ہے نا وہ مانیٹری چیزوں کو زیادہ آپ لوگ مٹیریلسٹک اس میں چلے جاتے ہیں. تو آپ کو کیا لگتا ہے اوور دا پیریڈ آف ٹائم واقعی پیسہ امپورٹنٹ ہے کہ یا آپ نے دیکھا کہ جب سب کچھ اچیو کر لو پیسہ آ جائے سب کچھ آ جائے میٹر نہیں کرتا, یہ صرف پرسیپشن ہے جو ارد گرد ہے؟ یار اٹس ویری ریلیٹیو کوشچن. ہر بندے کی مائنڈ سیٹ از ڈفرینٹ, ہر بندے کی لرننگ ایکسپیرینس ڈفرینٹ ہے. ایوری بڈی ہیز اے ڈفرنٹ تھاٹ پروسیس. فار می آئی تھنک پیسہ ڈز ناٹ گیو می ہیپینس. اٹ ہیز نیور ہیو. مجھے کبھی اس سے کوئی اتنی نہیں ہوئی. میں وہ ایس این ایل کی پہلی جب مجھے تنخواہ ملی نا 20,000 روپے کی پیسے مجھے ملے, تو میں ہاسٹل میں رہتا تھا, تو میں نے اپنی موٹر سائیکل کی ٹینکی بھی فل کروا لی, میں نے اچھے کھانے بھی کھا لیے, دوستوں کو پارٹی بھی دے دی, میس کے پیسے بھی دے دیے, ہاسٹل کے پیسے بھی دے دیے. 13,000 روپے بس گئے. سمجھ نہیں آ رہی 13,000 کا میں نے کیا کرنا ہے. تو وہ اس طرح سے ایکسپوجر بھی نہیں تھا اس ٹائم پہ. سب سے زیادہ فائن ڈائننگ کے لیے جو آئی یوز ٹو کنسیڈر وہ سیور فوڈس. اچھا سیور فوڈ آج کھا لینا, آج ایسی ہو گئی ہے, ٹھیک ہے, بسم اللہ ہوٹل کی کڑھائی کھا لی تو دیٹ از مور دین انف کہ یار یہی فائن ڈائننگ ہے.
تو میں آئی واز نیور ایگر ٹورڈ کہ یار میں نے بہت زیادہ پیسہ بنانا ہے. مجھے کبھی نہیں ہوا, میں نے کبھی اس طرح سے مینیفیسٹ بھی نہیں کیا کہ میرے پاس اتنے پیسے ہونے چاہیے یا میرے پاس یہ والی گاڑی ہونی چاہیے. تو بس وہاں سے کیریئر, جو مزے کی بات میں آپ کو بتانا چاہ رہا تھا, سوری ہم لوگ ادھر ادھر ڈفرینٹ باتیں کرنا شروع ہو گئے. تو میں نے بڑا آئی واز ان کلاؤڈ 9 کہ یار میری تو پہلی نوکری لگ گئی ہے, میں تو بڑی توپ چیز ہوں, لوگوں کو پتہ ہی نہیں ہے کہ میں کیا ہوں. تو اس کے بعد ایس این پی سے میں نے ساتھ ایم بی اے اسٹارٹ کر دیا. کسی نے مجھے کہا یار ایم بی اے بھی کر لینا چاہیے. میں نے کہا یار یہ تو بڑی اچھی بات ہے, اب پیسے بھی آ رہے ہیں تو آئی کین فائنینس مائی ایم بی اے ایز ویل. تو میں نے زیبس سے ایم بی اے اسٹارٹ کر دیا along with my job. تو رات کی میری شفٹ ہوتی تھی, رات میں میں جاب کرتا تھا, دن میں میں ایم بی اے کرنا اسٹارٹ کیا. جیسے ہی میرا ایم بی اے کمپلیٹ ہوا نا, مجھے ٹیلی نار میں نوکری لگی. سو جب ٹیلی نار میں لگی, ٹیلی نار یوز ٹو بی اے بیسٹ امپلائر ان دا ہول پاکستان کہ یار یہ تو بڑی کوئی کمپنی ہے. جب میری وہاں پہ لگی نا, میں اور زیادہ وہ ہو گیا کہ یار مطلب میں تو توپ چیز ہوں, میں تو یہ ہر چیز آگے پیچھے کر دوں گا, باقی کسی کو پتہ ہی نہیں کہ میں کیا ہے. میری کلاس کے ٹاپرز جو تھے, گولڈ میڈلسٹ تھے, دے اسٹرگلڈ فار کوائٹ سم ٹائم ٹو گیٹ جابس. تو میرے اندر ایک تکبر آ گیا, شاید میں شو نہیں کرتا تھا لیکن آیا ضرور. مجھے اپنے اندر فیل ہوتا تھا, میں نے جج کرنا شروع ہو گیا لوگوں کو, یار نہیں ان میں وہ بات نہیں ہے اصل میں. تو بس تھنگس اسٹارٹیڈ ہیپننگ, تھوڑا آپ کا لائف اسٹائل بہتر ہونا شروع ہوا ہے ٹیلی نار میں, اور گرومڈ لوگوں کے ساتھ ملنا جلنا شروع ہوا. کوئی لمپ سے آیا ہوا ہے, کوئی آئی بی اے سے ہے, کوئی اسٹینفورڈ سے, کوئی آکسفورڈ سے. سو دیٹ لرننگ کیپٹ آن گوئنگ کہ یار اچھا اب میں نے ان لوگوں کے ساتھ بیٹھنا ہے نا, تو میری اب پہلے اردو اچھی ہونی چاہیے تھی, اب میری انگریزی اچھی ہونی چاہیے. سو آئی ہیو ٹو لرن ہاؤ ٹو بی دا پارٹ آف دس کمیونٹی. تو وہاں پہ میں نے سوشلائزنگ اسکلز آپ یونیورسٹی نے دے دی تھیں, تو وہاں پہ دوست بننا شروع ہو گئے, ایک ڈفرینٹ کمیونٹی میں جانا شروع ہو گیا. پھر سیور سے میں اسٹیک ہاؤس جانا اسٹارٹ کیا, تو وہ ایک ڈفرینٹ چینج آنا شروع کیا. اچھا یار فورک سے کھانا کھاتے ہیں, یہ بھی بڑی چیز ہے. تو دین آئی ڈیسائڈیڈ ون ڈے, اور اگین آئی واز لسننگ ٹو یور ون آف دا پوڈ کاسٹ جس میں یو آر ٹاکنگ اباؤٹ دس کہ بہت سی چیزیں جو ہے وہ آپ کی سوسائٹی, آپ کے آس پاس کے لوگ ڈیسائڈ کرتے ہیں, یو ڈونٹ ڈیسائڈ کہ آپ نے اگلی زندگی میں کیا کرنا ہے, آپ نے اگلا اسٹیپ آپ کا کیا ہوگا. سو 5 سال پہلے آپ نے نہیں سوچا تھا کہ 5 سال بعد آپ کیا کر رہے ہو. سو ون فائن ڈے آئی واز جسٹ سٹنگ ان اے کیفے, شیشہ پینے کا, اس ٹائم شیشہ پینے کا بھی پھر وہ لگژری میں آ گیا کہ اچھا یار اب تو یہ بھی کرنا ہے. تو وہاں پہ نا میرے دوستوں نے مجھے کہنا کہ یار تم دبئی کیوں نہیں جاتے. میں نے کہا یار یہ میں نے کبھی سوچا ہی نہیں کہ ملک سے باہر جانا ہے, مائنڈ ہی نہیں تھا, اسلام آباد آنے کا نہیں سوچا تھا, تو ملک سے باہر جانے کا کیا سوچنا. سو ون وے اور ادر, لانگ اسٹوری شارٹ, آئی وینٹ ٹو دبئی. اور مجھے اپنے آپ پہ اتنا کانفیڈینس ہو گیا کہ یار میں تو کچھ بھی کر لوں گا. پہلی 2 نوکریاں میرے پاس ایسی آ گئی ہیں, تو میرے اندر بہت کچھ ہے کہ لوگ مجھے چاہتے ہیں کہ میں ان کے ساتھ کام کروں. سو دین آئی وینٹ ٹو دبئی. سو دبئی نے میری آنکھیں کھولیں کہ تم اتنی وہ چیز نہیں ہو جتنا تم سمجھ رہے ہو. سو اینڈ دیٹ واز ایکچولی دا بیسک ایکچوئل لرننگ دیٹ آئی ہیڈ کہ یار لائف از ناٹ دیٹ ایزی, جاب مارکیٹ از ناٹ دیٹ ایزی. میرے اندر کوئی ایسی توپ چیز نہیں ہے, میں کوئی اتنی بڑی چیز نہیں ہوں, انٹل انلیس اٹ از گیون بائی اللہ. اگر اللہ ولز دین یس. سو آئی وینٹ تھرو دیٹ رف پیچ ان اے وے کہ یار بڑی بیسک سی سیلری, اسٹرگل, صبح بسز پہ جانا ہے, میٹرو پہ جانا ہے, ٹریول کرنا ہے, جاب پہ جانا ہے. اٹس ناٹ اے ہائیلی پیڈ جاب, بٹ ایک ڈیسیجن لے لیا ہے, رسک لے لیا ہے, تو لیٹس ڈو اٹ. تو دین آئی لاسٹ مائی جاب آفٹر 2.5 years or 3 years. دیر واز آئل سلام جس کی وجہ سے لاٹ آف فائرنگس ہوئی وہاں پہ. تو آئی واز انمپلائڈ فار ایٹ لیسٹ 6 to 8 months. تو آپ ادھر ہی رہے پاکستان؟ نہیں, obviously you cannot stay there. آپ کو 1 مہینے کا ایکچولی وہ ہوتا ہے, گریس پیریڈ ہوتا ہے کہ either find a job or either leave the country. So I came back to Pakistan. So وہ جو 8 مہینے کا جو لرننگ پیریڈ تھا, that made me humble. That made me realize کہ یار مطلب تم جس بات پہ چوڑے ہوئے تھے کوئی ایسی چوڑے ہونے والی یا پراؤڈ ہونے والی بات نہیں ہے. So you have to make your own place. You have to work hard and you have to prove your others کہ ہاں you should be the part of their team or you should be the part of something. تب مجھے اللہ تعالیٰ چاہتا ہے نا کہ ہدایت دینا کہ صحیح دے, تو کچھ مشکلیں بھی آپ کو صحیح طرف لے کے جاتی. تو میں نے بہت جابس اپلائی کی. مجھے آئی کیم ٹو دیٹ پوائنٹ کہ یار میں دوبارہ اپنی لائف میں 5-6 سال کے ایکسپیرینس کے بعد آئی ول اسٹارٹ فرام 20,000 ایون. دیٹس اوکے. اچھا, نوکری ہونی چاہیے, مطلب کچھ بھی ہونا چاہیے. اٹ ہیز ٹو بی سم تھنگ. ڈیسپریشن میں چلے گئے, شدید ڈیسپریشن, ایون ڈپریشن میں بھی. اچھا. اور سو بیسیکلی دیر از نو ون ان مائی فیملی, دیر از نو بڈی. کس وجہ سے, کیسے پھر آپ نے ڈپریشن کو اوور کم کیا اور کیسے آگے موو آن کیا؟ یار مجھے یہ ریئلائز ہو گیا کہ اگر آئی ہیو ٹو بی دا پارٹ
of this job community मैंने दोबारा अपने आप को पाकिस्तान में करना, क्योंकि 3 years when you stay out of this community and आपके वो social circle, colleagues, ज़रा कोई हर बंदा जॉब तो नहीं लेके बैठा हुआ ना मेरे लिए, कोई कंपनी है हर टाइम हायर तो नहीं कर रही. तो और देन यू नो कि आपको किसी न किसी जगह पे जाने के लिए यू हैव टू हैव सम कॉन्टैक्ट्स, आपको जगह बनानी पड़ती है अपनी. सो व्हाट आई स्टार्टेड डूइंग इज़ कि आई यूज्ड टू लिव इन E11 एट दैट टाइम. एक बड़े शेडी से अपार्टमेंट में मैं रहता था और मैं सुबह 11 बजे उठता था, लैपटॉप अपना उठाता था और मैं ग्लोरिया जीज जाके बैठ जाता था. वहाँ पर इंटरनेट से कनेक्ट होकर वहाँ पे मैं जो है जॉब्स, सारा दिन जॉब्स अप्लाई करता था, कॉफ़ी पीता था. और मेरे पास एक ही कॉफ़ी के पैसे होते थे कि आप दिन में एक कॉफ़ी पी सकते हैं, उससे ज़्यादा कॉफ़ी पीने के पैसे नहीं हैं. तो वहाँ पे मैंने सोशलाइजेशन स्टार्ट की, वहाँ पे मेरे दोस्त बनना स्टार्ट हुए. इट स्टार्टेड विद 1 person सिटिंग ऑन माई टेबल, वैसे ही गपशप होगी. एंड इन 2 to 3 months देयर यूज्ड टू बी अ ग्रुप ऑफ 14-15 guys सिटिंग विद मी. कोई IBA से है, कोई लम से है, कोई कहाँ से है. सो आई स्टार्टेड सोशलाइजिंग, आई स्टार्टेड बिल्डिंग माई पर्सनल रिलेशनशिप्स और दैट एक्चुअली हेल्प मी अ लॉट. तो वन फाइन डे ऐसे ही रैंडमली a new guy came into our group. He was a friend with another friend. उनका यार Mumtaz is looking for a job if you know a job. इस रेफरेंस से बस एक CV मैंने दी and I got the job. And at that time I was so desperate कि यार मुझे 20,000 की भी मिल जाएगी ना मैं कर लूँगा. And alhamdulillah that was way beyond my expectations. I got the job. Interviews went very well. So that's how I started my career actually. कि वो ग्रोथ वाला फेज जो है ना फिर उसके बाद स्टार्ट हुआ. आई बिलीव कि अगर वो उस टाइम पे ना स्टार्ट हुआ होता और वो मेरी वही पिछली जर्नी कंटिन्यू हो रही होती और बीच में गैप ना होता, तो आई थिंक आई शुड नॉट हैव बीन हियर. आई वुड हैव बीन दैट अ प्राउडी गाय हु थिंक्स टू मच ऑफ हिमसेल्फ, और उसमें एक हम्बलनेस ना होती. और दैट ऑल्सो मेड मी रियलाइज कि पैसा इज इररिलेवेंट. आई थिंक वो पहले दिन से मेरे माइंड में कि पैसा इज इररिलेवेंट, पैसा आएगा चला जाएगा, कभी है कभी नहीं है. एंड दैट फेज ऑफ माई लाइफ एक्चुअली मेड मी थिंक यार नहीं बस ठीक है, अगर अल्लाह ने दे दिया तो भी ठीक है, अल्लाह ने ले लिया तो भी ठीक है. मतलब आपको दिन गुजारने के लिए क्या चाहिए? मतलब 2 वक्त की रोटी चाहिए, सर के पे छत चाहिए और कुछ कपड़े चाहिए, तो वो चल जाएगा. इट्स ओके. उस फेज में आए तो आपको ये सारी चीज़ें रियलाइज होना शुरू हुई. हाँ, यस. और एज आई टोल्ड यू कि मैं आई एम कमिंग फ्रॉम वेरी हम्बल बैकग्राउंड. मैं मतलब देयर वाज ऑलमोस्ट नोबडी टू सपोर्ट मी थ्रू आउट माई जर्नी. कोई गाइड करने वाला भी नहीं था, कोई फाइनेंशियली सपोर्ट करने वाला भी नहीं था. तो मेरे लिए इट डजंट मैटर कि आज मैं CEO हूँ तो क्या मैं नीचे बैठ के खाना नहीं खाऊंगा. मैं आज भी नीचे बैठ के भी खाना खा लूँगा, मैं हाथ से भी खा लूँगा, मैं लंगर भी खा लूँगा. तो अगर आज उठ के मैं दोबारा कोई छोटी से छोटी भी नौकरी करनी पड़ जाएगी तो मुझे शायद उसमें कभी कोई और फील नहीं होगी, कोई इतना नहीं फील होगा. आई डू इट एंड आई एम ओके विद इट, आई एम कंटेंट. अब इतने लोगों से मिलने के बाद एंड गोइंग थ्रू ऑल द जर्नी दैट यू हैव, इतना जब आपने सेल्फ रिफ्लेक्शन कर रहे हैं और आप इतना अपने लुकिंग बैक एट योर जर्नी, ये जो एडवर्सिटी का पीरियड है, हाउ इम्पोर्टेंट वाज दैट एंड हाउ डू यू सी इट नाउ कि यार मुझे अब नज़र आ गया, इट वर्कड आउट इवेंचुअली, बट उस वक्त तो शायद ऐसा नहीं सोच रहा होता इंसान. ये देखिए, मैंने एक चीज़ उन दिनों जो है ना, मुझे किसी ने कहा कि यार मतलब यू आर हैविंग अ फॉल्स एक्सपेक्टेशंस. तो जब आप नीड में होते ऑब्वियसली यू रीच आउट टू पीपल कि यार कोई नौकरी ढूंढ दो, कोई तरह से. तो उसने मुझे कहा कि यार मैंने वो आई डोंट रिमेंबर एग्जैक्टली मेरा कोई दोस्त था या मैंने किस तरह से ये बात हुई थी, बट दैट वर्ड स्टेड विद मी कि यू आर ट्राइंग टू हैव रॉन्ग एक्सपेक्टेशंस विद द पीपल, एंड तुम्हें अगर कारोबार करना है तुम्हें अल्लाह ताला के साथ करना चाहिए. कि वंस यू विल स्टार्ट डूइंग दैट then things will be different. So वो चीज़ आज तक मेरे साथ है. So ज़िंदगी में बहुत से ऐसे अप्स एंड डाउन्स आते हैं जिसमें कभी शायद किसी ने मेरे साथ कोई ज़्यादती कर ली, कोई फाइनेंशियल ज़्यादती कर ली, किसी ने कुछ चीज़ मेरी देनी थी नहीं दी, तो मेरे अंदर ना वो चीज़ आगे तक वो आ गई यार ठीक है कोई बात नहीं. मुदस्सर ने मेरे लेट से 50,000 देने थे, नहीं दिए, मैं नहीं आगे मांगूंगा. वो वाकई नहीं दिए होंगे. मे भी तो मैं कहता मेरे माइंड में देखो भूल चुके थे, नहीं याद करा रहे. तो वो उसमें ना ये होना स्टार्ट मैंने कहा कि यार अल्लाह ताला ने वादा किया कि अगर तुम्हारा कोई हक मारेगा या तुम मेरी राह में कोई 1 रुपया खर्च करोगे तो तुम्हें 10 गुना मिलेगा उसका. सो मैंने वो फार्मूला अपनी जिंदगी में करा. तो बहुत जगहों पे जब किसी ने मेरा हक मारा ना मुझे खुशी होती थी. मैं कहा यार अच्छा अब 10 गुना आने वाला. तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है. ये बहुत से सक्सेसफुल लोग हैं ये चीज़ करते हैं. आई हर्ड दैट टू इन माई जर्नी एज वेल. किसी ने मुझसे भी ये बात की थी कि यार करना है ना तो अल्लाह के साथ पार्टनरशिप में करो. तो वही बात आ जाती है
کہنے کو بہت سمپل سی بات ہے, بٹ وین یو برنگ دیٹ ٹو پریکٹس نا, تو کافی لوگوں سے نا آپ کا وہ سارٹ آف آئی ڈونٹ نو مے بی ڈسکنیکٹ ہو جاتا ہے, یا مے بی یو ناٹ ٹو مچ ڈپینڈنٹ آن پیپل, یو لائک آپ کا بلیف سسٹم ہی چینج ہو جاتا ہے, آپ کی اپروچ ہی چینج ہو جاتی ہے. لٹرلی آپ نقصان کو نقصان نہیں لیتے. وہ کہتے ہیں یہ ہونا تھا اور یہ ایسے ہی ہونا تھا. یقین کریں کہ کسی قریبی بندے کی موت کو بھی آپ اسی طرح پرسیو کرتے ہیں کہ یہ ہونا تھا اور یہ اللہ تعالیٰ نے طے تھا, اور دس از دی بیسٹ ٹائم کہ اللہ تعالیٰ نے یہ بہتر سمجھا. وہ چیز بینگ اے مسلم نا اتنی سیٹسفیکشن دیتی ہے نا آپ کو کہ اگر آپ زندگی میں اور آپ کا یہ بلیف نہیں ہے تو سوچیں آپ ہر چھوٹی بڑی جو مشکل آ رہی ہے اس کو اپنے آپ پہ لیں گے, آپ کس ذہنیت میں چلے جائیں گے, حالانکہ وہ آپ کنٹرول بھی نہیں کر سکتے. تو یہ کتنی بڑی چیز ہے کہ آپ کو ایک بلیف سسٹم ایک بن چکا ہے کہ آپ تقویٰ پہ چلے گئے ہیں, اعتقاد کر رہے ہیں کہ رب کی ذات سب کرنے والی ہے. تو اور زندگی میں آپ کو کیا چاہیے؟ مزے کی بات یہ ہے کہ وی ہیو ہرڈ دس الاٹ, ہم مختلف جگہوں پہ سنتے بھی ہیں, بٹ اٹس ناٹ دیٹ ایزی کہ آپ اپنی لائف میں امپلیمنٹ کریں. آپ کو ایوری ڈے جب آپ کے ساتھ ہر دوسرے دن یا کبھی بھی آپ کے ساتھ کوئی کچھ برا کرتا ہے تو ایک نیچرل سی بات ہے کہ غصہ آتا ہے. آزمائش ہے نا, آزمائش ہے, بالکل ایسے ہی. اٹ ٹک می a lot of years and lot of thought process and every day thinking about it. اور ساتھ میں جو چیز میں نے یہ کرنا اسٹارٹ کی کہ ایوری ڈے یوز ٹو تھنک کہ آج میں نے دن میں کسی کے ساتھ جاتی تو نہیں کی, کسی کے ساتھ کچھ برا تو نہیں کیا, بیکاز ایٹ دیٹ ٹائم ٹین ایج میں وہ پتا یونیورسٹیز میں کیا ہوتا ہے, اس سے پھڈا کر لیا, اس سے پھڈا کر لیا, لڑائی کر لی, اینڈ ون فائن ڈے دس کائنڈ آف تھنگ ہیپن, دین لڑائی ہوگی ہماری کرکٹ کھیلتے ہوئے. تو اس سے پہلے بہت اس طرح کے کام شام کیے. دیٹ ون ڈے اینڈ اٹ جسٹ ہٹ می ان اے وے کہ یار if I am hurting someone, کسی بندے کو میں تکلیف دے رہا ہوں, تو am I that person کہ میں وہ خود تکلیف برداشت کرنا چاہتا ہوں. اینڈ وہ دن تھا. اس کے بعد میں نے like I never raised a hand on anyone, میں نے کسی بندے سے کوئی اس طرح سے نہیں کیا. سو وہ بہت سی جگہوں پہ ایسا ہوا when you are of that temperament کہ یار اچھا اس نے غلط بات کر دی, میں نہیں چھوڑوں گا, میں یہ کر دوں گا, وہ کر دوں گا. then you have to وہ غصہ پینا جو ہے نا, وہ غصہ اپنے آپ کو کرنا, you have to do it for multiple years maybe or multiple months کرنا پڑتا ہے. اینڈ دین اٹ بیکمز یور ہیبٹ کہ یار پھر آپ کو غصہ آتا ہی نہیں ہے, آپ وہ نا درگزر کرنا شروع کر دیتے ہیں. آپ کہتے ہو کہ بس ٹھیک ہے اللہ تعالیٰ پہ چھوڑ دیا, کسی نے جاتی کی, کسی نے برا بول دیا, کسی نے گالی نکال دی, خیر ہے یار کوئی بات نہیں. بٹ ہاؤ امپورٹنٹ از دیٹ, یہ اتنا ضروری کیوں ہے؟ اور خاص طور پہ وہ جو دیکھ رہا ہے کانٹینٹ, اور اگر ان میں کوئی ایسا بندہ ہے جو اس پیچ سے اپنی زندگی میں گزر رہا ہے, ویئر دے آر فیسنگ ایڈورسری, ان کو شاید سنتے ہوئے یہ امپلیمنٹ کرنا اپنی لائف میں بہت مشکل لگ رہا ہو, کہ انہیں لگ رہا ہو کہ یار بس کتابیں باتیں ہیں, گزر گیا تو اتنا ایزی ہو کے بول رہا ہے. بٹ اف یو گو بیک ٹو دیٹ ٹائم تو شاید اتنا آسان تھا نہیں. تو آپ کیسے ہیلپ کر سکتے ہیں ان ایڈریسنگ سم بڈی جو کہ اس فیز میں ہے, کہ ہاؤ کین دے ایبزارب اٹ کہ یہ اتنا امپورٹنٹ ہے کیوں؟ یار یہ امپورٹنٹ اس لیے ہے کہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کو رات کو سکون کی نیند آئے اینڈ یو آر فوکسڈ آن سم تھنگ دیٹ یو وانٹ ٹو اچیو, یا آپ اپنی کسی بندے کی زندگی میں کوئی بہتری لانا چاہتے ہیں, آپ اپنی زندگی میں کوئی بہتری لانا چاہتے ہیں, تو معاف کرنا اور یہ غصہ اور ان چیزوں کو سائڈ پہ رکھنا بڑا امپورٹنٹ ہے. دیر واز اے ٹائم, میں نے مطلب ہوتا ہے آپ کی لائف میں کچھ ایسے لوگ آتے ہیں جس کا آپ کہتے ہیں یار اس کو تو میں نہیں معاف کروں گا, اس نے میرے ساتھ جاتی کی ہے. آئی ہیڈ دیٹ کائنڈ آف ایکسپیرینس, اور وہ میری زندگی میں بڑے سالوں تک چلا. اینڈ دین مجھے ایک دن ریئلائز ہوا کہ یار وہ اس بندے کو تو پتہ بھی نہیں ہے کہ میں اپنے دل میں یہ بات لے کے بیٹھا ہوں, اور شاید اس کی ذات پہ کوئی فرق پڑے گا بھی نہیں. تو فرق کس کو پڑ رہا ہے؟ مجھے پڑ رہا ہے. میں شاید رات کو سوتا ہوں اور میں یہ بات سوچ کے سوتا ہوں کہ یار اچھا میں قیامت والے دن میں جو ہے نا تمہیں گریبان سے پکڑوں گا. تو قیامت تو جب آئے گی لیکن ایوری ڈے وائی یو ہیو ٹو سفر فرام دیٹ, یو کیرنگ دیٹ بیگیج اینڈ اٹس ہولڈنگ یو بیک. وہ آپ کی لرننگ کو, آپ کے تھاٹ پروسیس کو, ہر چیز کو وہ نیگیٹو. دیکھیں وہ کہتے ہیں نا کہ بڑی بیسک سی مثال ہے کہ یار آدھا گلاس بھرا ہوا ہے یا آدھا گلاس خالی ہے, ہاؤ یو وانٹ ٹو سی اٹ. تو وہ جو پرسیپشن ہے دیٹ از ویری امپورٹنٹ, کہ آپ اگر پازیٹیو چیزوں کو دیکھنا شروع کرو گے نا. ابھی اگین آئی ول ریفر ٹو یور پوڈ کاسٹ دیٹ آئی واز لسننگ, کہ یار جو گمان ہے نا, جو وہ بات کر رہے تھے کہ یار گمان جو ہے وہ جیسا گمان کریں گے نا آپ کی زندگی میں اسی طرح سے ہی ہوگا. تو مینیفیسٹیشن از ویری امپورٹنٹ, کہ آپ مینیفیسٹ کیا کرتے ہو. اگر آپ نیگیٹیوٹی کو مینیفیسٹ کر رہے ہو تو ہر چیز نیگیٹیو ہے, اگر آپ پازیٹیوٹی کو کر رہے ہو تو ہر چیز پازیٹیو ہے. 100% اٹس جسٹ دی وے یو لک ایٹ اٹ. یس. اور نا ایک اور جو مجھے لگتا ہے کہ آپ نے اپنی اسٹوری میں بتایا ہے کہ
when you were in that phase, you took that step کہ آپ جا کے گلوریا میں بیٹھ رہے ہو اور آپ لوگوں سے سوشلائز کر رہے ہو. A lot of people would just probably اپنے ہی ایک شیل کے اندر گھستے چلے جائیں گے, وہ پریشانی میں اور پریشانی کے اندر دھستے چلے جائیں گے. بٹ یو نو گیٹ اپ, گیٹ ریڈی فار نو ریزن, تیار ہو کے جانا, گلوریا میں بیٹھنا, یو نو یو پریزنٹنگ یور سیلف ٹو دا ورلڈ, اور پھر سوشلائز کرنا. یا اٹ ٹیکس اے لاٹ آف کریج. ایگزیکٹلی. ٹھیک ہے, اور اسپیشلی جب آپ کی جیب میں پیسے نہ ہوں. صرف یہ کافی کے پیسے ہیں. یہ تھاٹ کیسے آئی کہ میں نے سوشلائزنگ کرنا ہے؟ یار بس میں پہلے آپ کو بتایا نا, جیسے آئی واز اپلائنگ فار جابس, rosie.pk, bath.com, no any portal that I have. میں نے ایسی جگہوں پہ بھی انٹرویوز دیے جہاں پہ مطلب شاید مطلب ویری ویئرڈ کائنڈ آف انٹرویوز دیٹ آئی ہیو گیون, اور بڑی عجیب قسم کے کال سینٹرز میں بھی انٹرویو دیے. میں نے کہا یار نوکری مل جائے کوئی بات, ایٹ لیسٹ دیر شوڈ بی سم فائنینشیل اسٹیبلٹی. تو دین آئی ریئلائز کہ یار اگر میں آن لائن بیٹھ کے کرتا رہوں گا نا, تو دیٹ از ناٹ گوئنگ ٹو ٹرن آؤٹ. So I have to challenge myself, I have to get out. میں نے اس 4 دیواری سے اس کمرے میں جس میں بیٹھ کے میں ہول توڑا نا آپ نے, ہول توڑا. تو وہ ایوری ڈے آئی یوز ٹو ویک اپ, اور صبح 10-11 بجے کی میری روٹین ہوتی تھی, اور میں نے اپنے آپ کو چینج کیا کیونکہ اب اس ٹائم پہ جاب نہیں تھی. تو میں رات کو 2 بجے سو رہا ہوں, صبح 5 بجے سو رہا ہوں, یا کچھ بھی کر رہا ہوں, ڈزنٹ میٹر, بٹ آئی اسٹارٹیڈ چینجنگ مائی سیلف. اور میں نے اس چیز کو, کیونکہ اس ٹائم پہ نا F11 کی ایک ڈفرینٹ وائب ہوتی تھی, ساتھ میں ٹیلینور تھا, IBM ہوا کرتا تھا, ایوری بڈی یوز ٹو کم دیئر. ٹھیک ہے, اور ہر بندہ سیم ایج گروپ کا تھا, کیونکہ ہر بندے گریجویٹ ہوا ہے, MBA کیا ہے, سیم ایج گروپ میں لوگ آ رہے ہیں, کافی پینے آ رہے ہیں. سو آئی ٹوک اے تھاٹ اباؤٹ اٹ کہ یار نہیں, شاید مے بی آئی ہیو ٹو ایکچولی, مے بی شاید میں کچھ سیکھ لوں. مے بی میں گھر بیٹھا ہوا ہوں, مجھے پتہ ہی نہیں ہے کہ 3 سال 4 سال میں ملک سے باہر رہا ہوں. دیر از اے ڈفرنٹ تھنگس دیٹ آر ہیپننگ. مجھے تو نہیں پتا پاکستانی انڈسٹری میں کیا ہو رہا ہے. تو جسٹ فار دا سیک آف اٹ کہ یار میں نے سیکھنا ہے کچھ, لیٹس گو اینڈ سٹ اینڈ ٹاک ٹو دیم. اور ایسے خود سے ہی مطلب ایوری بڈی از یار وہاں پہ آتے ہیں, کوئی کافی پینے آیا ہے, اٹ واز ویری ایزی ٹو ٹاک ٹو دیم. وہ خود کچھ آ گیا, یار لائٹر ہے تمہارے پاس, سگریٹ پینا شروع کی میں نے, اور جسٹ آئی اسٹارٹیڈ پفنگ سگریٹ ایٹ دیٹ ٹائم ٹو اسٹے کنیکٹیڈ. یار بوائز آتے ہیں, سگریٹ پیتے ہیں. بڑی اچھی بات ہے, آپ بڑا نیچرلی یہ بتا رہے ہیں چیزیں. بہت سے لوگ یہ کرتے ہیں بٹ بتاتے نہیں ہیں کہ یار لوگ جج نہ کر لیں, کہ یہ نہ کریں کہ یار میں سوشلائزنگ کرنے کے لیے کیا کیا کچھ نہیں کرتا. ایون لوگ اپنی زندگی میں لوگوں سے سوشلائز کرنے کے لیے کیا کیا ایسی ایسی حرکتیں کرتے ہیں کہ انسان سوچ بھی نہیں سکتا. بٹ صرف اس لیے ہوتا ہے کہ آپ سوشلائزنگ کریں تاکہ امپورٹنٹ ہو, کیونکہ PR میٹر کرتی ہے ایٹ دا اینڈ. ڈیفینیٹلی اٹ ڈز. اس سارے پروسیس میں ڈسپلن کتنا میٹر کرتا ہے؟ یار ڈسپلن ڈیفینیٹلی میٹرز. ویسے میں آج تک کبھی آفس ٹائم پہ نہیں گیا, بٹ آئی لو اٹ یار, یہ میں بن جاؤں گا CEO. میں تیرے بولا ہے نا, میں بھی ٹائم پہ نہیں جاتا. میرے باس کو میں نے دکھانا ہے بھائی کہ CEO بن جائے یار. نہیں, میں ادھر بڑی بڑی کمپنیز کا بننا ہے. میں یہ سب سے انٹیلیجنٹ بندوں کی نشانی ہے. ٹھیک ہے, لیٹ آؤ, کام پورا ہونا چاہیے. الحمد للہ آئی بن بلیسڈ ود دس کہ میں نے جس بھی کمپنی میں کام کیا نا, دے ور مور انٹو ٹاسک اورینٹیڈ رادر دین ٹائم اورینٹیڈ. کہ ٹائم پورا نہیں کرنا, ٹاسک پورا ہونا چاہیے. تو میرے باسز بھی مجھے الحمد للہ اچھے ملے, اسپیشلی جب میں دبئی سے واپس آیا. دین آئی ایکچولی گاٹ ریئل مینٹورس جنہوں نے مجھے گائڈ کیا, ساتھ لے کے بھی چلے, سکھایا بھی. تو وہ بھی ٹائم پہ نہیں آتے تھے. انٹیلیجنٹ اور صحیح کام کرنے والے بندے ہیں نا, وہ ٹائم پہ نہیں آتے. یہ ٹائم والے وہ ہوتے ہیں جو ٹائم پورا کرنے والے ہوتے ہیں. اگین اٹس وہ آپ کے پرسیپشن. ہرٹ ہوتے ہیں, ہرٹ ہوں, کوئی مسئلہ نہیں. اصل میں نا ولید خود ہرٹ ہوا ہے, تو وہ اپنا زخم نکالنے کے لیے میں بڑا سخت ٹائم مطلب کیا یار, کام ہونا چاہیے, کیا مسئلہ ہے ٹائم. تو جب وہاں پہ جاب ملی تو وہ جاب کہاں پہ تھی, اور وہ والی جاب؟ یار I was hired as a manager revenue optimization as in Saudi Airlines. بیسیکلی سعودی ایئر لائنس کے آپریشن. یہ وہ ایئر لائن والی جاب تھی. جی, ایئر لائن والی جاب. سو وہاں پہ بھی مطلب اگین وہ سوشلائزنگ والی بات کہ میں بیٹھا جب نیا میں گیا تو ایک تھوڑا سا کمپلیکس میرے میں بھی تھا کہ یار اچھا میرے ساتھ جتنے بھی سارے لوگ تھے وہ یا IBA کے تھے یا لمس کے تھے. اینڈ آئی واز دا اونلی ون کہ یار جو زیبر سے پڑھ کے آیا ہوا ہے. سو ایک نا آٹومیٹکلی آ جاتا ہے کہ یار پتہ نہیں ان کو لمس میں کیا پڑھایا ہوگا, کیا سیکھ کے آئے ہوں گے, کیسے مطلب وہ کریں گے, بیہیو کیسے کریں گے, ان کی پریزنٹیشن اسکلس بہت اچھی ہوں گی, ان کے ٹولس بہت اچھے آتے ہوں گے. تو دیز کائنڈ آف تھنگز ایکچولی گیو می موٹیویشن کہ یار میں نے نا اپنے آپ کو ایٹ پار لے کے آنا کہ کوئی بندہ جب میرے سے بات کرے وہ اس کو یہ نہ ہو کہ یار یہ شاید کسی ایون تو زیبر از اے ویری گڈ یونیورسٹی, لیکن آف کورس IBA لمس کو ہم لوگ زیادہ ریٹ کرتے ہیں.
तो दैट वाज ऑलवेज अ मोटिवेशन फॉर मी कि यार मैंने इनसे बेहतर शायद ना भी हूँ, लेकिन इन जैसा मैं ज़रूर हूँ कि कोई बंदा ये ना कहे कि यार अच्छा इसको देख के पता चलता है यार ये लम्जे IBA से नहीं पढ़ा हुआ या किसी और अच्छी यूनिवर्सिटी से नहीं पढ़ा हुआ. So that actually drove me. और फिर हमारा जो डायरेक्टर सेल्स एंड सोशलाइजेशन वाली बात कर रहा है, जो मेरे डायरेक्टर थे जिनको मैं रिपोर्ट करता था ना, ही यूज्ड टू स्मोक. तो जब भी वो कोई डिसीजंस होते थे वो बाहर जाते थे, सिगरेट पी के आते थे, डिसीजन हो जाते थे, मुझे पता ही नहीं होता था कि यार अच्छा बाहर सारा कुछ हो भी गया. तो इम्तियाज़ साहब बैठे हैं, अच्छा तो मैं तो मीटिंग का वेट कर रहा था, तो मीटिंग में बात होगी, वो पहले ही हो गई है. तो देन आई अगेन स्टार्टेड कि यार अच्छा बॉस के साथ सोशलाइज करने के लिए ना चलो, तो वो चलते हैं स्मोकिंग एरिया में. स्मोकिंग. तो स्मोकिंग एरिया में जो वो टिप्स दिया करते थे ना, वो उनका भी काफ़ी माशाल्लाह ही वाज वेरी एक्सपीरियंस्ड गाय. अभी भी आई एम इन टच विद हिम, सो आई कंसिडर हिम लाइक वेरी गुड मेंटर ऑफ माइन. एयरलाइन की जॉब में क्या शशके होते हैं? ट्रैवलिंग फ्री, टिकट्स फ्री, ये होता है कि ये रियलिटी में होता है, ये वैसे नहीं होता है? डेफिनेटली होता है. और हम लोग सिर्फ सऊदी एयरलाइंस को डील नहीं करते थे, हम लोग देयर इज़ अ कैटेगरी कॉल्ड GSA. ठीक है. सो इसमें तो सऊदी एयरलाइन ने अपने सारी सेल्स ऑपरेशंस जो है ना आउटसोर्स किए हुए थे. तो वो हम लोग सारे देखते थे, पूरे पाकिस्तान की जो है ना सऊदी एयरलाइंस की सेल्स हम लोग देखते थे, प्लस हम बाकी एयरलाइंस का भी करते थे. सो सब एयरलाइंस जो है ना आपको फ्री टिकट्स देते थे, FOC टिकट्स मिलते होते थे. अच्छा. तो इट वाज नॉट ओनली सऊदी एयरलाइंस, बाकियों के भी मिलते थे. बट पता नहीं मुझे कभी इतना हुआ नहीं कि यार अच्छा मैं मुफ्त के ट्रिप करूँ, काम में बस ठीक है काम कर रहे हैं, सुबह होती है, शाम होती है, यूँ तमाम होती है, वही वाला सीन चलता है. एक चीज़ क्या मतलब यू वर पैशनेट अबाउट वर्क बस? क्योंकि आपने कहा मुझे पैसा भी पसंद नहीं था, ये शशके ये भी नहीं. मुझे जो है ना, मुझे ये मेरे माइंड में हमेशा ना एक कंपटीशन अपने साथ ही लगा रहा हमेशा कि यार मैं अगर किसी जगह बैठा हूँ तो मेरे से जो ऊपर, आई ऑलवेज यूज्ड टू लुक अप कि यार मेरे से जो ऊपर वाला है ना वो क्या कर रहा है, हाउ ही इज़ प्रोग्रेसिंग, व्हाट काइंड ऑफ हैबिट्स डज ही हैव, क्या नॉलेज है उसके पास. तो मुझे लर्निंग वाला जो था ना हमेशा मुझे रहा. आई हैव ऑलवेज चोजन ए मेंटोर वेयर एवर आई हैव वर्कड. तो मैं अपना एक ना आइडल बना लेता हूँ कि यार अच्छा मैंने इस बंदे जैसा जो है ना मैंने अपने आप को चेंज करना है, मैंने ये वाली सक्सेस जो है ना मैंने लेनी है. तो दैट हैज़ ऑलवेज बीन अ ड्राइवर. तो मैं हमेशा सीखता रहा. यही चीज़ आपको CEO तक ले आई आहिस्ता आहिस्ता करते कराते. तो अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह हैज़ ब्लेस्ड मी विद गुड मेंटर्स, अल्लाह हैज़ ब्लेस्ड मी विद गुड लीडर्स एज वेल. और कतर में भी जो है हैड वेरी गुड मेंटर, जिनके साथ मैंने ज्वाइंड एज हेड ऑफ फाइनेंशियल ऑपरेशंस. टेलीनॉर से ही मैं गया था. टेलीनॉर में आई वाज एट दैट टाइम चैनल प्लानिंग में काम कर रहा था. देन आई वेंट टू हेड ऑफ फाइनेंशियल ऑपरेशंस. ये कैसे अरबियों में कैसे एडजस्ट कर लिया अपने आप को? पाकिस्तानी बंदे हैं, वो अरबी हैं. खास तौर पे ना बड़े मज़े की स्टोरी वो है जो जॉब हुई कैसे थी. यार लेट्स नॉट गो देयर. अच्छा मैं आपको बताता हूं. There is an important lesson as well about socialization and how things move. हाँ, yes, in that aspect yes definitely. तो I was not looking for a job abroad. मैं दुबई वाला एक्सपीरियंस वाज गुड इनफ फॉर मी. मैंने कहा सोच लिया था यार मैंने बाहर नहीं जाना, पाकिस्तान इज़ गुड इनफ. यहाँ पे आप पैसे भी कमा सकते हैं, यहाँ पे आप सीख भी सकते हैं, यहाँ पे आप ग्रो कर सकते हैं, और जितना आपको एक अच्छी स्टेबल मिडिल क्लास लाइफ के लिए जो चाहिए वो मुझे मिल रहा है. और ये वो फेज था ना जब हम भी कनेक्टेड थे, बैठते थे ऑफिस के बाद, चाय शाय चल रही है, बड़ा एक अच्छा एनवायरनमेंट है. हाँ हम दोनों वी हैव वर्क टुगेदर. हाँ 2018 से मैं भी था, ये भी था, बल्कि मेरे ख्याल फिर रीजन में चले गए थे. जी मैं रीजन में चला, आखिरी टाइम पे रीजन में थे, बट उससे पहले हाँ बहुत अच्छा नॉर्थ टू वाली साइड में चला गया था. में थे हाँ, फिर स्वात में थे. लास्ट जो पोजीशन थी वो मेरी नॉर्थ टू का AM चैनल प्लानिंग में आ गए थे. हाँ तो वही बात है कि सोशल लाइफ भी अच्छी है, ट्रैवलिंग भी ठीक चल रही है, एवरीथिंग वाज वेरी मच फाइन. इस्लामाबाद भी चक्कर लगता रहता था, हमारी मुलाकात होती रहती थी. And then sir, so the guy that I work with who hired me actually, so he was looking for a person to hire as a head of financial operations. So he was the deputy CEO at that time in TES. और उसका प्रोडक्ट का बैकग्राउंड था, बाकी सब चीज़ें था. उसका फाइनेंशियल ऑपरेशंस या फाइनेंस या कह लें कि फाइनेंशियल सर्विसेज का उसका एक्सपीरियंस उस तरह से नहीं था. सो उसको ट्रस्ट वर्दी बनना चाहिए था. तो ही यूज्ड टू वर्क इन जैज़ कैश.
تو اس نے اپنے کسی دوست سے کہا کہ یار کوئی ایسا بندہ بتاؤ جو کہ آ کے میرے ساتھ کام کر سکے اور ہم آگے چل سکے. تو اس بندے نے مجھے فون کیا, تو بائی چانس میں اس سے پہلے بھی ملا ہوا تھا کافی دفعہ میوچل فرینڈس کے تھرو. تو ہماری فون پہ آن لائن بات ہوئی, آئی واز اسٹل ان نارتھ 2, اور اس نے کہا کہ یار اس طرح سے پوزیشن ہے, آر یو انٹرسٹیڈ. تو میں نے کہا یار میں نے سوچا نہیں ہے, میں مطلب آئی واز ناٹ اینٹیسپیٹنگ کہ میں پاکستان سے دوبارہ باہر جاؤں گا. ابھی میں نے لائف سیٹ کی ہے, گھر سیٹ کی ہے, چیزیں اپنی اسٹیبل کی ہیں, اینڈ ناؤ آئی پیک اپ مائی بیگز اینڈ دین موو ٹو اندر پلیس. اٹس اے ویری ہیوج ڈیسیژن فار می. تو بٹ ایونچولی ہی ہائرڈ می, اور ہائر اس نے کس طرح سے کیا, وہی جو ہماری گپ شپ لگتی رہی. اس کے اینڈ میں میں نے اس سے پوچھا کہ یار اچھا انٹرویو پروسیس کیا ہوگا, ہو از گوئنگ ٹو ٹیک مائی انٹرویو, ہو از دا ہائرنگ اتھارٹی, اگر تم ہو تو تمہارے بعد کون ہے, تھرڈ انٹرویو کون لے گا. تو کہتا یار یہ جو ہوا تھا یہی انٹرویو ہے. میں کیا یار کیسی باتیں کر رہا بھائی, یہ کیسا انٹرویو ہے. کہتا نہیں بس تمہیں جو ہے نا اتنے دنوں میں آفر لیٹر آ جائے. تو آئی واز شاک, میں نے کہا یار مذاق کر رہا ہوگا, ایسے کیسے ہو سکتا ہے کہ اس طرح سے ہائرنگ ہوگی. تو ایک دن مجھے ای میل پہ مجھے آفر لیٹر آ گیا, اینڈ دین آئی کالڈ ہم, آر یو سیریس کہ از اٹ ٹرو. تو کہتا ہے یس اٹ از ٹرو. تو کہتا ہے یو ہیو ٹو ڈیسائڈ, یو ہیو دس مچ ٹائم, اس میں ڈیسائڈ کر لو. دین آئی تھاٹ اباؤٹ اٹ کہ یار مے بی اللہ تعالیٰ نے ایک اپرچونیٹی دی ہے, سو آئی شوڈ ناٹ بی دیٹ پرسن کہ یار اس کو میں ٹوڈا ماروں اور سائڈ پہ میں کہوں کہ یار نہیں میں بس ٹھیک ہوں, لیٹس ڈو اٹ. دین آئی موو ٹو قطر. تو ایک دن ہم لوگ کھانا کھا رہے تھے, تو میں نے اس سے پوچھا کہ یار وائی ڈیڈ یو ہائر می. میں کہ جاز کیش میں اور بہت سے لوگ ہوں گے, تمہارے سوشل سرکل میں بہت سے لوگ ہوں گے, میرے سے اچھے بہت سے کوالیفائڈ لوگ ہیں, میرے سے زیادہ اچھے ورکرز ہیں, تو تم نے مجھے کیوں ہائر کیا. تو کہتا ہے یار 2-3 چیزیں جو ہے نا بڑی امپورٹنٹ تھیں میرے لیے ٹو میک اے ڈیسیژن. ایک تو بندے فائنینس کا بیک گراؤنڈ, فائنینشیل سروسز کا بیک گراؤنڈ ہونا چاہیے, وچ یو ہیو ڈن اے ریئلی گڈ جاب. کہتا ہے دوسرا ٹرسٹ وردی بندہ ہونا چاہیے, جو کہ کل کو میں ٹریول کر رہا ہوں یا میں اویلیبل نہیں ہوں, ہو از گوئنگ ٹو بی ریپلیسنگ می فار دیٹ ٹینیور. تو ایسا نہ ہو کہ وہ بیک اسٹیبر ہو اور کل کو وہ پالیٹکس میں اس کے مجھے کاٹنے کی کوشش کرے, اپنی جگہ بنانے کی. ٹرسٹ وردی پرسن ہونا چاہیے. اور تیسرا یہ کہتا ہے یار کوئی تھوڑا حرامی بھی ہونا چاہیے, جس کے ساتھ گپ شپ بھی اچھی لگتی ہے اور دل بھی بہلا رہے. تو کہتا تم تینوں سوشلائزنگ اس لیول پہ امپورٹنٹ ہے یار. تو کہتا کہ یار یہ 3 کرائٹیریاز تھے میرے, اور تم تینوں پہ پورا اترتے. تو میں نے کہا وائی ناٹ. یہ ہونا بہت ضروری ہے آج کل. میں نے دیکھا ہے کہ اگین ہم لوگوں نے بھی لوگ ہائر کرتے رہتے ہیں, تو نا ہائرنگ مینیجر کو بھی نا یہ چیز بڑی سمجھ آتی ہے کہ یار بندہ آکورڈ نہ ہو, سوشلی آکورڈ نہ ہو, کہ میں اس کو ہائر کر لوں اور میں سے بات ہی نہ کر سکوں. آئی تھنک ہم لوگ کیونکہ وی آر فرینڈس, تو میں نے حرامی از اے ویری اسٹرانگ ورڈ فار اٹ, لیکن ایک کمپیٹیبلٹی جو ہے نا دیٹ از دا رائٹ ورڈ, کہ آپ کمپیٹیبل ہو یا نہیں ہو ایک دوسرے کے ساتھ. دیکھو دوستیاں بھی آپ کی اسی بیس پہ ہوتی ہیں, آپ کا اچھا باس اینڈ سب آرڈینیٹ ریلیشن شپ بھی کمپیٹیبلٹی کی بیس پہ چلتا ہے. اکثر یہ ہوتا ہے آپ بندے سے پہلی دفعہ ملتے ہیں, بٹ گپ شپ میں ایک دم اس طرح فلو میں چلے جاتے ہیں کہ جس طرح پتہ نہیں برسوں کی دوستی تھی, اور ایک دم وہ مائنڈ میپ کرنا ہے چیزیں کس طریقے سے چلنا بڑا امپورٹنٹ ہوتا ہے. میرا بھی نا خاص طور پہ اگین پرسنل ایکسپیرینس بھی ہے کہ میں ٹیلی نار میں بھی جہاں پہ ہم لوگوں کی ملاقات ہوئی تھی, سرکلز ہوتے تھے, میں بعد میں آیا تھا, بٹ میرا خیال سے امتیاز واز پرابیبلی دا فرسٹ ون. عمیر اور امتیاز آگے پیچھے تھے کہ جن کے ساتھ میری گپ شپ ہوئی تھی, اور اس میں بھی نا امتیاز زیادہ سوشل ایلیمنٹ اس کا زیادہ تھا کہ یہ تھوڑا بہت فری ہوتا تھا, ورنہ مطلب a lot of people would not break the ice. تو یہ چیز مجھے خود بھی نا ایز اے somebody who joined that team مجھے بھی فیل ہوئی تھی کہ لائک ہی از دا فرسٹ ون جو کہ آ کے آئس بریک کر رہا ہے, بات کر رہا ہے, اینڈ یو نو اٹس سارٹ آف ایزی ٹو گو اینڈ ٹاک. بہت امپورٹنٹ ہے, بہت امپورٹنٹ. دیکھیں ایک لائف میں آپ جاتے ہیں ڈفرینٹ بڑی باتیں کرتے ہیں, میں نے پڑھائی یہ کر لی, بٹ سوشلائزنگ, کمیونیکیشن, یہ چیزیں لائف میں بندے کو آگے جانے کے لیے بہت امپورٹنٹ ہوتی ہے. سر میں 4.5 سال ہو گئے مجھے قطر میں کام کرتے ہوئے, اور ان دس پوزیشن واٹ آئی ہیو لرنڈ از کہ آپ کی سوشل اسکلس, آپ کی ریلیشن شپ مینجمنٹ, دیز آر دا ٹاپ امپورٹنٹ اسکلس دیٹ یو ہیو ٹو ہیو. اگر آپ گرو کرنا چاہتے ہیں اور یہ 2 اسکلس آپ کے پاس نہیں ہیں, آپ جتنے مرضی بڑے ڈیولپر ہیں, آپ جتنے مرضی بزنس انٹیلیجنس کے بندے ہیں, جو بھی ہیں, آپ کو اگر اپنی بات کنوے کرنی نہیں آتی, آپ کو اسٹوری ٹیلنگ نہیں آتی, ہم نے سوشلائزیشن کو تو کافی ڈیٹیل میں ڈسکس کیا ہے, بٹ یہ جو دوسرا اسکل آپ بتا رہے ہو, یہ کیا کس طرح سے آتا ہے؟ ریلیشن شپ مینجمنٹ. اینڈ آئی وڈ وانٹ یو ٹو ٹچ آن اسٹوری ٹیلنگ ایز ویل, بٹ پہلے ہم ریلیشن شپ مینجمنٹ کی طرف آتے ہیں. دیکھیے ریلیشن شپ مینجمنٹ
again I would refer to something that I heard that clicked me कि जो balance है ना आपका in multiple roles that you play, जिसमें आप एक husband भी हैं, आप एक भाई भी हैं, आप एक बेटे भी हैं, आप एक एम्प्लॉय भी हैं, आप एक बॉस भी हैं. सो देयर इज़ अ बैलेंस. ठीक है. उसके अलावा आप किसी कंपनी के लिए आप वेंडर हैं, किसी के लिए आप सप्लायर हैं, किसी के लिए आप कुछ हैं. सो दीज आर ऑल द रिलेशनशिप्स दैट यू कैरी. और इन सारों के जो जस्टिफाई करना है ना आपने, वो उसको उसके रोल के हिसाब से उसको इम्बेड करके जब आपने चलना है, दैट इज़ रिलेशनशिप मैनेजमेंट. कि आप वेंडर को उसकी जगह पे उसको एक वो रिस्पेक्ट भी दे रहे हैं, आप उसको मैनेज भी कर रहे हैं. हर बंदे को फील हो रहा है कि यार ये मेरे साथ सबसे बेस्ट सेट है. एग्जैक्टली. अब देखिए आपने जस्टिफाई करना है. अगर मैं सिर्फ वो हम कितना अपने यहाँ पर होते हैं फिरते हैं, वर्क लाइफ बैलेंस की बात करते हैं ना, वो बैलेंस क्या है कि यार अच्छा मैं फैमिली को टाइम नहीं दे पा रहा, मैं इसको नहीं दे पा रहा. सो दैट्स हाउ यू हैव टू मैनेज द एक्सपेक्टेशंस ऑफ द पीपल दैट यू आर वर्किंग विद. तो रिलेशनशिप मैनेजमेंट इज एक्चुअली एसोसिएटेड विद एक्सपेक्टेशन मैनेजमेंट. अरबियों से कैसे रिलेशनशिप मैनेजमेंट किया आपने? यार आपने क्वेश्चन पूछा था मुझसे कि हाउ डिड यू कोप अप विद के चेंज ऑफ दिस, वो लैंग्वेज का भी चेंज है, कल्चर का भी चेंज है. सो द इंडस्ट्री दैट आई वेंट इनटू, उसमें मुझे इतना ज़्यादा स्ट्रगल नहीं करनी पड़ी बिकॉज एवरीबडी वाज इंग्लिश स्पीकिंग. और स्पेशली कतर में अगर मैं बात करूँ तो कतरीज आर वेरी वेल एजुकेटेड, दे स्पीक वेरी गुड इंग्लिश. सारे लोग अच्छे इंस्टीट्यूट से ऑल ओवर द वर्ल्ड पढ़ के आते हैं. गवर्नमेंट उनको सपोर्ट करती है. इफ समबडी वांट्स टू स्टडी स्कॉलरशिप, सो कोई MIT से पढ़ के आया हुआ, कोई हार्वर्ड से पढ़ के आया हुआ. सो दे आर वेरी फेमिलियर विद इंग्लिश. रेसिस्ट तो नहीं अरबी या कोई सरिया गर्दन पे तो नहीं? नहीं. एटलीस्ट द इंडस्ट्री, जिस तरह कोर बैंकिंग की इंडस्ट्री से मैं काम कर रहा हूँ तो उसमें तो एटलीस्ट बिल्कुल नहीं. वैसे भी दे आर वेरी हम्बल. कतरीज आर वेरी हम्बल. और उनकी गवर्नमेंट पॉलिसीज भी जो है ना वो दैट शोज हम्बलनेस इन देयर थॉट प्रोसेस. लाइक आपने, दे डू नॉट अलाउ यू टू शो ऑफ योर वेल्थ. They don't allow you to show off your Lamborghinis and Ferraris. और इवन के वहाँ पे फ़ाइन है इस चीज़ के ऊपर कि आपकी गाड़ी की आवाज़ 1 डेसिबल से ऊपर अगर है और आपने वो एग्जॉस्ट लगवाए हुए हैं, सो दैट इज़ अ शो ऑफ. तो उसके ऊपर वो फ़ाइन कर देते हैं, अपने बंदों को फ़ाइन करते हैं. तो जैसे कि ठीक है अल्लाह ने आपको पैसा दिया बट कीप इट योरसेल्फ. सो दे आर वेरी डिफरेंट फ्रॉम UAE एंड वेरी डिफरेंट. अच्छा, डिफरेंट है कतर की ऑडियंस, सऊदीया, डिफरेंट माइंडसेट. वेरी डिफरेंट. अच्छा. Very different, and Qataris are very humble people, very respectful. Like my chairman in the board जो है उसमें जो मेरे बॉस हैं शेख अहमद, so he's the most humble gentleman that I know. The way he will speak, I get impressed. तो आजकल आपका आइडल वो है? In certain things, yes. मतलब जो सॉफ्ट स्पोकननेस जो है ना उनकी, the moment you talk to him, the way he grabs your attention, the way he drives the conversation, yes. In that specific regard, definitely yes. बाकी it's not that difficult कि आप, पता नहीं शायद मैं शुरू से ही इतने साल हो गए हैं कि वो क्या उसको कहते हैं परदेसी लाइफ गुजार के ना, क्योंकि इस्लामाबाद भी मेरे लिए परदेसी था शुरू में. Then it became my home. Still I live in Islamabad. तो मूव मैंने इतना किया कि मुझे रिस्क लेने से इतना डर नहीं लगता, नई जगह पे जाने से डर नहीं लगता, नई दोस्त बनाने से डर नहीं लगता. सो वो एक है कॉन्फिडेंस आ गया कि यार कहीं पे भी जाएंगे दोस्त बना लेंगे. ये कितना ज़रूरी है मूव करना, रिस्क लेना, ये एपिटाइट रखते हुए कि ठीक है हम रिस्क ले लेते हैं. क्योंकि एक फेलियर दुबई का जहन में होता है और फिर कतर भी जाना है, बट एक डिफरेंस होगा कुछ ना कुछ सर्कमस्टेंसेस में. यू वुड हैव टेकन अ रैशनल डिसीजन, वी हैव टॉक्ड अबाउट इट अर्लियर एज वेल, बट स्टिल वो फिर भी एक रिस्क एपिटाइट कि हाँ ठीक है मैं फिर भी करता हूँ एंड आई कैन डू इट. व्हाट डज इट गो डाउन टू, कैसे आता है ये, मतलब व्हाट वाज इट एट्रीब्यूटेड टू, कौन सा साइड था आपके अपने रोल में कि किस तरह से आप उसको परसीव कर रहे थे उस वक्त? यार अगेन मैं विल कम बैक टू द सेम थिंग कि मुझे नई चीज़ें, नए लोग मुझे अट्रैक्ट करते हैं, मुझे नया नॉलेज, नई चीज़ें सीखना अच्छा लगता है. तो सिंस यू हैव वर्कड विद मी, यू नो मी वेरी वेल कि मेरी CV में हमेशा मैंने सेम इंडस्ट्री में दोबारा काम नहीं किया. I have always changed my industry. Yes, it could be related to financial services या finance से related या business analytics से related, planning से related हो सकती, but I always changed the industry. That is also because I want to learn. तो वो जो एक लर्निंग वाला एलिमेंट और वो जो चीज़ जो मुझे ड्राइव करती है ना, दैट हैज़ ऑलवेज बीन देयर. तो नई जगहों पे जाके मुझे वो नई चीज़ें और सीखने का मौका मिला. दिस टाइम लाइक कतर हैज़ गिवन अ लॉट ऑफ एक्सपोजर टू मी.
اینڈ اس وجہ سے میرا وہاں پہ میں کبھی اپنی جاب سے آج تک کتنے 4.5 سالوں میں بور نہیں ہوا, بیکاز ایوری ڈے از اے نیو چیلنج, ایوری ڈے از اے نیو اسٹوری. اور جتنی آنکھیں میری وہاں پہ جا کے کھلی ہیں ان ٹرمز آف دیٹ واٹ از ہیپننگ ان دا ورلڈ اینڈ وٹ کائنڈ آف ایکسپوئر دیٹ کنٹری از گیونگ ٹو دا پیپل لائک می, وہ شاید میں اگر پاکستان میں ہوتا تو شاید نہیں ملتا. اب جاب سے بور نہیں ہوتے؟ سوچا نہیں جاب چھوڑ کے بزنس کرنا فل ٹائم؟ یار آپ ایسی جاب ہی کیوں کرتے ہو کہ آپ بور ہو جاتے ہو؟ وائی ڈونٹ یو ڈو سم تھنگ؟ نہیں, آپ مشکل مجبوریاں بہت سی چیزیں ہوتی ہیں انسان کی جو انسان جاب کر رہا ہوتا ہے, اور ہر جاب والا بندہ جو ہے نا بزنس مین کو دیکھ کے بڑا کہتے ہیں نا رالے ٹپکاتے ہیں کہ یار بزنس کرنا ہے, جاب ایک غلامی ہے. بٹ کچھ لوگ جاب میں انجوائے کر رہے ہوتے ہیں, جاب کے ساتھ ساتھ بھی بزنس کر رہے ہوتے ہیں. تو کیا انسان کو بزنس ہی کرنا چاہیے, جاب ہی کرنی چاہیے, یا دونوں کرنا چاہیے؟ دیکھیے یہ اوور نائٹ لینے والے ڈیسیجنس تو ہے نہیں کہ آج آپ جاب کر رہے ہیں, کرنا آپ بزنس چاہتے ہیں, رات کو سو کے اٹھیں اور صبح کہیں کہ یار اچھا نہیں میں آج جاب نہیں کر رہا, میں تو آج سے بزنس کروں گا, اور ریزائن پٹ اپ کر دیں اور بیٹھ جائیں کہ اچھا آج میں نے بزنس کرنا ہے. سو دیر از اے جرنی ٹورڈز اٹ. You take those rational decisions and then again you surround yourself with those kind of people جو drive you towards that goal. اب جو ٹیلینور میں میری پہلی جاب تھی دیٹ واز ہارڈ کور فائنینس کی جاب. مطلب میں منتھ اینڈ کلوزنگس کر رہا ہوں, D-1 D-2 D+1 کی جی کلوزنگ ہو رہی ہے, فکسڈ ایسیٹس, GL, فائنینشیل رپورٹنگ. اینڈ آفٹر سم ٹائم آئی ریئلائز کہ یار آئی ایم ناٹ دس پرسن. میں ہر صبح سے لے کے شام تک ڈیسک پہ بیٹھ کے یہ ہارٹنگ رپورٹنگ نہیں رن کر سکتا. دین آئی اسٹارٹیڈ مینیفیسٹنگ اباؤٹ اٹ اینڈ آئی اسٹارٹیڈ میکنگ دوز کائنڈ آف فرینڈز اینڈ اسٹارٹیڈ being with those kind of people who can actually drive my career towards something that I want to do. Commercial finance کے اندر, business intelligence کے اندر. اور پھر میں لگا رہا اس کے اندر. ٹھیک ہے وہ میری مجبوری کے لیے کہ ہاں ٹھیک ہے یار یہ تب تک, کیونکہ ظاہر ہے پیسے مجھے بھی چاہیے, زندگی تو گزارنی ہے, تب تک میں نے وہ نوکری ضرور کی ہے, لیکن I kept on applying for different jobs جو میں کرنا چاہتا تھا. آپ نے کہا کہ میں نے لائف میں بہت ڈفرینٹ سینس دیے ہیں, شفٹ کیا فائنانس پہ, ابھی بھی سوچتے ہیں کہ میں نے شفٹ کرنا کیریئر؟ یار ابھی جس پوزیشن یا جس کائنڈ آف اگین ایز اے ٹولڈ یو کہ قطر ایز اے کنٹری, the kind of opportunities that I see and the kind of things that I'm learning, I still believe that there is a lot to learn. اور میں کوئی ریپیٹڈ چیزیں تو ابھی کر نہیں رہا. سو ابھی مجھے لگتا ہے کہ I will keep on doing what I'm doing and I'm enjoying it. ابھی ہم اگر کوئی ٹیکنیکل ڈسکشن ہوگی, پیمنٹ سروسز کا کام کر رہے تھے, دین وی ہیو اسٹارٹیڈ ناؤ ڈیجیٹل لینڈنگ. ہم اس کا لائسنس کے لیے اپلائی کیا ہوا ہے. ناؤ ڈیجیٹل لینڈنگ از آل ٹوگیدر ڈفرنٹ یونیورس. اس میں آپ کے مائکرو لونز آ جائیں گے, آپ کے اگین اس سے آگے آپ بائی ناؤ پے لیٹر پہ چلے جائیں گے, اینڈ دین SME لینڈنگ آ جائے گی. سو دیر ول بی ملٹیپل ڈومینس دیٹ آئی ول بی ورکنگ ود. سو ایوری ڈے آئی ایم لرننگ. سو وائی شوڈ آئی ڈونٹ سی مائی سیلف. AI سے ہیلپ ہوئی ہے آپ کی؟ AI سے یس کافی ہیلپ ہوئی ہے. AI سے پاور ایپس سے, پاور ایپس آٹومیشنس کے تھرو, AI کے تھرو, یس اٹ ہیز ہیلپڈ اے لاٹ. بہت سی چیزیں جس کو کرنے میں 4-5 گھنٹے لگ جاتے تھے وہ 5 منٹ میں ہونا شروع ہو گئی ہیں. چیزیں مینیج کرنا بہت آسان ہو گیا. سر بات یہ ہے کہ آپ کی تو جرنی ہم نے سن لی, یو آر لکی انف, بڑا کچھ کیا آپ نے, چیزوں کو گراسپ کیا, اچھا کیا. آپ ایک عام بندہ پاکستانی سن رہا ہے, میں یہ ہر بندہ کہہ رہا ہے میں نے باہر جانا ہے, جاب کرنی ہے, اچھی جاب کرنی ہے, وہ کیا کرے؟ گلوریا جین جا کے بیٹھ جائے؟ مجھے اب یہ بتائیں آپ نے باہر جانا کیوں؟ پہلے شکر ہے کسی نے واپس کیا. سر میں خوش ہوں پاکستان میں, بٹ میں ایک عام عوام کی پرسپیکٹو سے بولتا ہوں, کیونکہ میں نے پچھلے دنوں ایک ریل بنائی تھی, اس پہ بڑی مجھے گالیاں پڑی تھی. بات یہ ہے کہ عام بندہ اس طرح ڈیسپریٹ ہے کیونکہ وہ دن رات یہ دیکھ رہا ہے کہ جو باہر سے بندہ آتا ہے نا پاکستان, وہ تو عیاشی کرتا ہے, اس کے پاس پیسہ بہت ہے, وہ لائف انجوائے کر رہا ہے. آپ سوشل ہینڈلز میں دکھاتے ہیں یار میں ادھر جا رہا ہوں, یہ انجوائے, تو اس کے اندر بھی نا ایک کمپلیکس کریٹ ہو گیا کہ باہر بہت کچھ ہے, سرخاب کے پر لگے ہوئے ہیں, میری زندگی اچھی سیٹل ہو جائے گی. کیونکہ عام پاکستانی اسٹرگل کر رہا ہے, ہر کوئی سارٹیڈ نہیں ہے. تو اگر اس پرسپیکٹو سے دیکھا جائے تو وہ ہر بندہ کہتا ہے یار میرے فائنینشلی اسٹیبلٹی آئے گی, میں گرو کروں گا لائف میں, پیسہ کماؤں گا, اس وجہ سے میں باہر جانا چاہتا ہوں. اور مجھے پاکستان میں انسیکیورٹی بھی ہے, سیکیورٹی ایشوز ہیں, یہ ہے ملک کا فیوچر نہیں ہے, آئے دن ڈالر ڈیپریسیشن ہے, انفلیشن ہے, 100 بہانے جانے کے. اوکے اچھا, مجھے ایک بات اور بتائیں کہ
कितने % ऑफ द पीपल दैट यू नो हु आर द सक्सेस स्टोरीज बाहर जाके बाहर जाके, व्हाट इज द एक्चुअल परसेंटेज दैट यू कॉल के सक्सेस स्टोरीज हैं? सर आई थिंक अगर मैं 100 बंदों को जानता हूँ 100 में से 10% होंगी, 12%. 10% होगी. So why we are looking at that only 10%, and what about the 90% that is struggling? क्योंकि मैंने अपनी आंखों के सामने, एंड मैं टोल्ड यू कि दुबई में मैंने स्ट्रगल किया है. दिस आई हैव बीन लकी इनफ कि यार चलो ठीक है मैं इस टाइम पे आ गया हूँ. आई हैव सीन पीपल स्ट्रगलिंग इन कतर एज वेल. आई हैव सीन पीपल स्ट्रगलिंग इन यूरोप एज वेल, अमेरिका एज वेल. मेरे फ्रेंड्स हैं यार, मुझे कनाडा से कॉल करते हैं, यार कतर बुला लो, यहाँ पर चीज़ें ठीक नहीं है. बड़े शौक से गए, PR लगवानी है जी, कतर में मैंने इतने साल काम कर लिया, अब उसका मैंने कन्वर्ट करना है आगे, कि यूरोप में PR अप्लाई करूँगा, पासपोर्ट लूँगा. आई वॉज इन जर्मनी, फ्रेंड से जाके मिले, एंड ही वॉज सो डेस्परेट टू कम बैक, यार बस जिस दिन मुझे पासपोर्ट मिल गया मैं वापस आ जाऊँगा. अब वो जो थॉट प्रोसेस था ना आज से कुछ साल पहले था, कि या पिछली जनरेशन में कि यार बाहर तो पासपोर्ट हो गए थे, बड़ी मौज है. और ये थॉट प्रोसेस कहाँ से आया? हमारी ये वाली बेल्ट जो है ना, जेलम, दीना, हाँ बिल्कुल, मेरा भी इलाका उस साइड. वो सारी वो गए, वो एक बंदा गया, उसने उन यार शिदे तू भी आ जा, मीदिया तू भी आ जा. सर मेरे गांव में तो बच्चा पैदा होता है, वो पहले ख्वाहिश ये करता है मैंने बाहर जाना है. बट हैव यू सीन दोज पीपल? डू यू नो व्हाट काइंड ऑफ लाइफ दे आर लिविंग? मिजरेबल. सर अभी हम थोड़ी देर पहले स्पेन की बात कर रहे थे. आई हैव बीन टू स्पेन. स्पेन में बहुत पाकिस्तानी है, बहुत ज़्यादा, वाकई बहुत ज़्यादा पाकिस्तानी है. एंड अगेन मतलब मेरे लिए शायद मेरा पर्सपेक्टिव डिफरेंट है. फॉर मी शायद मैं भी पैसा, आई डोंट मैनिफेस्ट पैसा. बट एक बंदा जो मैनिफेस्ट करता है पैसा, उसको तो रियलिटी बताएं. सर रियलिटी ये है कि लोग सोशल मीडिया पर बड़ा कुछ पोस्ट करते हैं, लेकिन पीछे रियलिटी कोई नहीं होती. जब मैं उस फेज़ में था ना कि मुझे भी बड़ा सोशल मीडिया का शौक होता था, मेरा बिजनेस बे में दुबई में ऑफिस होता था, बुर्ज खलीफा के पास से गुजरता जा रहा होता था, मैं तस्वीर लेकर डाल देता था. वो मैं जलील ले रहा होता था मेट्रो पे, लेकिन तस्वीर में डाल देता था. लोग कहते थे जी वाह जी वाह, बुर्ज खलीफा, हो बड़ी मौज है, बड़ी मजे है जी, मजे है. बाहर से आए, इधर आए, पाकपतन गए, पैसे लगाए, वो ओ भाई इम्तियाज दे तो मजे लग गए भाई, मजे लग गए. लेकिन नोबडी सीज द स्ट्रगल. अभी रिसेंटली कतर में फीफा 2022, अब फीफा के बाद ना पूरे मैंने पाकिस्तान में भी, इंडिया में भी, नेपाल में भी एक बड़ी हाइप मची कि यार कतर का तो बड़ा सीन होना है, कतर में बस जाओ, नौकरी है. अब वो प्री फीफा इतने प्रोजेक्ट्स थे, आपके स्टेडियम्स बन रहे हैं, चीज़ें हो रही हैं, फीफा होस्ट करना है, टेम्प्रेरी कंपनीज बनी, बहुत लोग आए. अब वो उनकी देखा देखी ना पीछे भी हम, वो जी भाई बाहर तो मौज लगी है, उन्हें तस्वीरें लाती हैं, पता नहीं बाहर क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा. आफ्टर द फीफा आई हैव सीन सो मेनी पाकिस्तानीज ओवर देयर जो एक अपनी CV प्रिंट करके लेमिनेशन उसकी कराई हुई है, हालत उसकी ख़राब हुई है, और किसी ट्रैवल एजेंट ने उनको बस एक कोई वीज़ा उनको चेप दिया, पैसे उनसे अच्छे खासे ले लिए, और वो वहाँ पे रुल रहे हैं. नौकरी तो है ही नहीं वहाँ पे. मतलब वहाँ पे डिमांड एंड सप्लाई भी तो देखनी है ना. आपने अगर एक कोई बंदा ऊबर वहाँ के जाके चला रहा है, डू यू थिंक वहाँ पे दूसरी ऊबर की ज़रूरत है? आपने उस चीज़ को स्टडी किया है? अब वो एक बंदा मुझे मिला, कहता सर मेरे पास खाने के पैसे नहीं है. मैंने कहा तुम किस चक्कर में आए, कैसे आए? उसने बताया जी मुझे ट्रैवल एजेंट ने मेरे से इतने पैसे, इतने लाख ले लिए, और उसने कहा जी कतर का तो बड़ा सीन होना है. तो मैं आ गया, मैं अपनी वहाँ का जेवर बेचता, ये करता. मैं कहा यार तो खुदा का खौफ कर. क्या वहाँ पे अच्छी खाती जी मोटरसाइकिलों की मैकेनिक की दुकान. इनके यार कितने पैसे कमाते थे? कहता जी 80-90 हज़ार रुपये महीने का कमा लेते थे. मैं कहता देन वाई यहाँ पे भी मतलब एक वो ब्लू कॉलर वर्कर की तुम्हें लगता है कितनी की तनख्वाह है? आ जाके बचाएंगे लाख 1.5 ही सारा खर्चा करने के बाद. सर मे बी शायद उससे कम मे बी इससे ज़्यादा भी बचा सकते हैं. लेकिन आप ऑब्वियसली आप चेक करते हो ना आपकी बेस लाइन क्या है, एवरेजेस क्या चल रही है मार्केट के अंदर. तो मैंने तो लोगों को बहुत स्ट्रगल करते हुए देखा है. बट येस, लेकिन हमारे लोगों में शायद ये शो ऑफ का कल्चर भी बहुत ज़्यादा है. शो ऑफ का भी है और अवेयरनेस भी बहुत कम है. हाँ ठीक है, आप 2 साल बाद एक ब्लू कॉलर वर्कर जो है 2 साल बाद उसको छुट्टी मिलती है. वो वीज़ा का कॉन्ट्रैक्ट आपका 2 साल का होता है, एक बार 2 साल में टिकट मिलेगी. अब 2 साल बाद जब आप अपने मुल्क आओगे, आपने जो इतने अरसे में अपने फाके काट के और लेबर कैंप में रह के जो पैसे बचाए हुए हैं, आप अपने बच्चों पे खर्च करोगे. अब वो बच्चों को, वो बाप को तो पता है कि मैंने कितनी स्ट्रगल काटी है, लेकिन वो बच्चे भी कहेंगे अब्बा आ रहा हूँ, आया वे होने मेरे वास्ते. और इर्द गिर्द के लोग देखेंगे ना कि बाहर से आए बड़े पैसे लगा रहे, वो नहीं देखेंगे कि भाई उधर वो क्या है, और ना वो बताएगा, क्योंकि यार मेरी जो है ना इज्जत कम हो जाएगी माशरे में कि मैं बताऊं कि मैं जलालत कर रहा हूँ. और दूसरा वो 2 साल में एक बार लगा रहा है, वो 1 महीने के लिए आया, तो 1 महीने में वो पिछले जो 23 महीने हैं उनकी कंपनसेशन भी तो कर रहा है ना. वो अपने बच्चों को अगर उसने वो डेली एक आइसक्रीम खिलानी थी, तो वो अब 1 महीने में उनको ज़्यादा सारी खिला देते. तो लोग उसको मैनिफेस्ट करते हो बाहर तो बहुत है. यस गो, लेकिन फाइंड द राइट अपॉर्चुनिटी, फाइंड द राइट स्किल सेट.
آپ ایک جگہ جانے کے لیے اس کو اسٹڈی تو کرو وہاں پہ چاہیے کیا. سوشل لائف کیسی ہے ایک پاکستانی کی باہر؟ سر سوشل لائف اچھی ہے. میں اب کس طرح سے اس کو پٹ اپ کروں کہ دیر آر لاٹ آف پاکستانیز. ایٹ لیسٹ قطر میں کافی سارے پاکستانی ہیں, دبئی میں بھی تھے. قطر میں ریلیٹیولی زیادہ پاکستانیز ہیں, چھوٹا ملک ہے, پڑھے لکھے لوگ زیادہ ہیں. پاکستانی بھی اچھے پڑھے لکھے ہیں, اچھی پوزیشنس پہ ہیں, اینڈ مختلف سٹیز ہیں. سوشل سرکل آپ کا پاکستانیوں کا بن جاتا ہے, بٹ اٹس اے ویری ڈفرینٹ کائنڈ آف لائف. ایسا نہیں ہے کہ جس طرح ہم شام میں کسی چائے والے ڈھابے پہ بیٹھ کے گپے مار رہے ہیں, اور وہ وی گیٹ دیٹ وینٹنگ آؤٹ والا ہمارا ایک جو فیز ہوتا ہے کہ بیٹھ کے گپ شپ. پاکستان میں تو یہ معمول ہے. اٹس اے ویری گڈ فیملی لائف. بچوں کے لیے, فیملیز کے لیے, ایوری تھنگ از ریوالونگ اراؤنڈ دا فیملی. آپ نے کسی دوستوں یاروں سے بھی ملنا ہے تو وہ ایک فیملی گیٹ ٹوگیدر ہوگا. پلس یو ڈونٹ گیٹ ٹو چوز کہ کس کے ساتھ آپ نے بیٹھنا. اب اگر ہم اسلام آباد سے ہیں تو اسلام آباد میں ہمارا تھاٹ پروسیس ڈفرینٹ ہے, ہم ایک ڈفرینٹ پرسنالٹی کے لوگ ہیں. سو آپ کو اسلام آباد ہی نہیں ملے گا, آپ کو کراچی کے لوگ ملیں گے. ایسا نہیں کہ وہ, بٹ پرسنالٹی ٹریٹس ڈفرینٹ ہوتے ہیں, آپ کی لائکنگس ڈفرینٹ ہو جائیں گی. تو دین اچھا ہے, ٹھیک ہے. بٹ یہ والی وائب اگر آپ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں نا کہ اسلام آباد میں بیٹھنے والی وائب, اور وہ ایک گروپ ہے ہمارا دوستوں کا اور شام میں بیٹھ کے کڑھائیاں کھا رہے ہیں, کوئی شغل کوئی گپ شپ لگا رہے ہیں, اتنا نہیں ہے. آپ کو ایک ٹائم پہ ہوتا ہے تھوڑا سا لیفٹ آؤٹ فیل کرتے ہو آپ. گروپ آپ نے ویسے ادھر بنایا ہوا تو ہے, کرکٹ شرکٹ چل رہی ہوتی ہے یار. یس بنایا ہوا ہے, بالکل بنایا ہوا. بیڈمنٹن کھیلنے جاتے ہیں, کرکٹ کھیلنے بھی جاتے ہیں. بوائے سین ٹھیک تھا ویسے, جب میں آیا تھا تو کافی اچھا. ہاں ٹھیک ہے, مطلب ایسا نہیں ہے, بٹ اگین وہ یہ جو یہاں کا کلچر ہے یہاں نا, والا جو scene تو یہی ہے. یہاں والا scene جو ہے نا, یہ جو چس ہے نا, یہ جو چس ہے وہ وہاں نہیں ہے, وہ اس طرح سے. یہی میں بتانا چاہتا ہوں سب کو, غصہ کرتے ہیں آڈینس, بہت غصہ کرتی ہے. کہتے ہیں آپ کے مزے لگے ہوئے ہیں, آپ کا سب کچھ ہے تو اس لیے آپ باتیں یہ کر رہے ہو, جس کے بعد نہیں ہے اس کی بات کرو. پھر میں کہتا ہوں یار ٹھیک کہہ رہے ہوں گے, شاید میں وہ فیل نہیں کر پا رہا. ہاں مے بی. دیکھیے اگین دیز آر آل دا تھنگس دیٹ یو اسٹارٹ بلڈنگ ان یور مائنڈ بیسڈ آن یور ایکسپیرینسز. ہو سکتا ہے آپ کے مشکل ایکسپیرینس مدثر سے زیادہ ہوں, آپ کے لرننگ ایکسپیرینس تھوڑے سے ڈفرینٹ ہوں, آپ لائف کو کسی اور طرح سے کنٹمپلیٹ کرتے ہیں, کسی اور طرح سے کرتے ہیں, میں کسی اور طرح سے کرتا ہوں. سو آئی ریسپیکٹ ایوری بڈیز اوپینین. سو واٹ ایور آئی سیڈ از مائی اوپینین. بٹ ایسا نہیں ہے کہ وہ مطلب میرا اوپینین ٹھیک ہے, بالکل. بٹ میں تو صرف اپنے ایکسپیرینسز کی بیس پہ بتا رہا ہوں. وہ یہ نا کہ ہمارا اگین جو پوری جرنی ہے, ہم بھی جس طرح بیٹھتے ہیں, پوڈ کاسٹ کرتے ہیں, مختلف اوپینینز آتے ہیں, مختلف لوگوں سے پتہ چلتا ہے. دیز آر سارٹ آف دی اسٹوریز, somebody resonates with some story and then they see کہ یار I am this type of a person and I can resonate with that. So for example, somebody who's a risk taker who has been moving stations, اور جس کو لگتا ہے کہ ہاں یار میں اتنے شہر بدل چکا ہوں, اتنے رسکس لے چکا ہوں, اس کو اگر ایک جاب اپرچونیٹی ملے گی تو اس کو سمجھ آتی ہوگی کہ یار فار می موونگ آؤٹ probably is not going to be that tough. He could probably resonate with your story. And for somebody who probably does not resonate with that too much, وہ شاید یہ دیکھے گا کانٹینٹ اور وہ کہے گا ہاں یار یہ مسئلہ ہے جس کی وجہ سے مجھے شاید موو آؤٹ نہیں کرنا چاہیے, because I'm not that type of a risk taker in my life maybe. اور جس طرح سے ہم بھی یہ کنورزیشنس کر رہے ہوتے ہیں, ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے ہمارا مقصد بھی یہی ہوتا ہے کہ ہر قسم کے ڈسکشن اور ہر قسم کی کنورزیشن کو ہم ٹیبل کریں. اور وہی بات ہے کہ خود بھی ہم پرسپیکٹیوز دیکھ رہے ہوتے ہیں, خود بھی اس سے سیکھ رہے ہوتے ہیں, اور ویورز کے لیے بھی اس طرح کا کانٹینٹ بنتا ہے. اور جس طرح سے میں نے خود کیونکہ پرسنلی کافی ٹائم گزارا ہے ہم نے اکٹھا, اور ہماری گپ شپ بھی کافی زیادہ ہوتی رہی ہے تھرو آؤٹ دا ٹائم, جس طرح سے آج وین یو لک بیک نا تو سارا کچھ بڑا کلیئرلی نظر آتا ہے. وین یو لک بیک, وہ کون سی ایسی چیزیں تھی دیٹ یو بلیوڈ ان, دیٹ یو ہیڈ لرنڈ تھرو یور ٹائم بٹ یو ہیڈ ٹو ان لرن دیم. میرا بلیف سسٹم یہ ہے, بٹ نہیں یہ غلط ہے, اس کو چینج کرنا ہے اور اب کچھ اور کرنا ہے. یار دیکھیے لائف آپ کے ڈفرینٹ فیزز ہے. آپ پہلے بچے تھے, پھر ٹین ایجر ہوئے, پھر اس کے بعد آپ ینگ ہوئے, پھر اس کے بعد میچور ہوئے, میچور کے بعد اب ہم ڈکلائن کی طرف جانا اسٹارٹ ہو جائیں گے. سو ہر فیز کے اندر نا آپ کی لرننگس ڈفرینٹ ہے, آپ کی میچورٹی ڈفرینٹ ہے. سو دیر از اسٹڈی وچ سیز دیٹ کہ مرد جو ہے نا 35 سال کی عمر میں جا کے میچور ہوتا ہے, عورت اس سے پہلے میچور ہو جاتی ہے, بیکاز دے آر مور
इमोशनल जो इंटेलेक्ट है ना वो फीमेल्स का ज़्यादा होता है, बंदों का थोड़ा कम होता है. हम अभी लोग तो ज़्यादा mature हो गए. क्वांटिटेटिव साइड पे ज़्यादा होते हैं, क्वालिटेटिव साइड पे कम होते हैं. So maturity in every Yeah. phase is different. Hmm. So there are a lot of things that I look back कि मुझे लगता है कि which changed or shaped me in a way कि Hmm. I was able to come to this Hmm. stage जिसमें मैंने आपको बताया कि आपके सराउंडिंग्स, यस, मेरे आसपास कुछ लोग ऐसे अच्छे लोग थे, और मैं समझता हूँ कि अगेन सोहबत का बहुत वो था कि यार उन अच्छे लोगों ने मुझे एक अच्छे ट्रैक पे भी मुझे गाइड किया. Hmm. तो टर्निंग पॉइंट्स थे. फैज़ान भाई वाज वन ऑफ द माय यूनिवर्सिटी सीनियर, ही वाज वन ऑफ द टर्निंग पॉइंट्स. देन एक आपकी सेल्फ असेसमेंट भी होती है. यू स्टार्ट लर्निंग अबाउट योर ओन सेल्फ. उससे पहले तो हम स्टडी नहीं अपने आप को करते ना. हम लोग कहते हैं आज घूमते हैं फिरते हैं, क्रिकेट खेलते हैं, शुगर लगाते हैं, एंड दैट्स अबाउट इट. बट देन यू स्टार्ट लर्निंग अबाउट योर सेल्फ कि अच्छा मुझे क्या पसंद है. मुझे लगता है वो सेल्फ टॉक बड़ी इंपॉर्टेंट है. सेल्फ टॉक बड़ी इंपॉर्टेंट. Hmm. अगर वो शुरू में बचपन में टीचर कहते होते थे आप रात को अपना मुहासबा किया करें, Hmm. तो वो मुहासबा उस टाइम पे बहुत बड़ा लफ्ज़ लगता था. हाँ, अरे ये समझ मुहासबा नहीं क्या आता है? था. या ठीक है, तो वो मुहासबा छोटी सी एक हैबिट है, शायद अगर आप बना लें तो शायद सबके लिए वो बहुत हेल्पफुल होगी. वो मुहासबा जो है ना, दैट वाज एक्चुअली समथिंग दैट स्टिल आज के दिन भी मुझे वो हेल्प करता है कि यार मैं अपने आप को किस तरह शेप कर रहा हूँ. क्या जो मैं कर रहा हूँ, मेरा पर्सपेक्टिव एज ए टोल्ड यू कि यार मुझे मनी मैनिफेस्टेशन नहीं है. अब मुझे ये होता है कि यार हाउ आई एम बिहेविंग, हाउ आई एम शेपिंग एनीबडी एल्सेस लाइफ. मेरे होने से मेरी फैमिली पे क्या इम्पैक्ट पड़ रहा है, मेरे दोस्तों पे क्या इम्पैक्ट पड़ रहा है, क्या मैं किसी की हेल्प कर पा रहा हूँ, क्या मैं किसी के काम आ सकता हूँ. तो दीज आर द थिंग्स दैट इंस्पायर मी. यू नो थिंक आई वाज टॉकिंग टू यू अ कपल ऑफ डेज अगो, या पता नहीं मैं किसी और दोस्त से बात कर रहा था, तो ही वाज आस्किंग मी कि यार इसके बाद तुम क्या करोगे ना. What do you think? What kind of career you would? I want to go into more social work. आई थिंक हाँ साथ से बात हो रही साथ से बात हो रही थी. हाँ. तो सोशल वर्क वाली साइड पे ना आई एम मोर इंक्लाइंड कि इट मेक्स मी हैप्पी व्हेन आई एम एबल टू हेल्प समवन. मैं किसी को अच्छे मशवरा दे दूँ या मैं किसी को किसी भी तरह से हेल्प कर सकूँ. दैट एक्चुअली गिव्स मी दैट प्लेजर, दैट पर्सनल, वो क्या उसका वो वर्ड है यार, अंग्रेजी भूल जाती है, समझा करो ना, थोड़ी बड़ी मुश्किल से सीखी है मैंने. तो अच्छा सुकून मिलता है उससे मुझे. नॉट फ्रॉम कि मैंने गाड़ी अच्छी ले ली है, मैंने ये चीज़ ले ली है ना. तो इट टुक मी अ व्हाइल टू अंडरस्टैंड एंड फाइंड आउट के what makes me happy. Yeah, took me a while as well. अपना जो internal dialogue है, I can sort of resonate with that कि it's very important. और जो internal story है, जो आपने अपने आप के बारे में अपनी story अपने आप को बेची हुई है, Yes. वो भी बहुत important है. Then you start mapping things around it. और वो ये जो आपके अंदर होता है ना, वो बाहर आ जाता है. Yes. आपके हालात उस हिसाब से हो जाते हैं. Things start happening around it. मैं तो अल्लाह ताला से एक दुआ करता हूँ कि यार अल्लाह ताला किसी का मोहताज ना करे, और अल्लाह ताला ने जो मुझे दिया ना, मुझे तौफीक दे कि मैं किसी का काम आ सकूँ. बिकॉज अगेन वही वाली बात, अगर मैं किसी के काम आऊँगा तो वो मेरा और अल्लाह ताला का मामला है. अल्लाह ताला के साथ मेरा एक पार्टनरशिप है, एक कारोबार है. मैं एक लगाता हूँ, अल्लाह 10 दे. तो Sir, do you have any regret in your life? No. Why? बिकॉज जो भी अगर मैंने कोई रॉन्ग डिसीजन लिया लाइफ में, दैट मेड मी व्हाट आई एम राइट टुडे, दैट मेड मी दिस पर्सन, दैट वाज अ लर्निंग एक्सपीरियंस. रिग्रेट किस बात का? रिग्रेट नहीं. देखिए, अगर आपको तवक्कल है अल्लाह पे, so that was supposed to happen, that is shaping you for whatever you are today. So किस बात का regret? No, I don't have any regrets. And what was your happiest moment in your life? यार हैप्पीएस्ट मोमेंट इन माई लाइफ, बहुत से वो मोमेंट्स हैं. लाइक अगेन शायद आप क्वेश्चन जो है जिस माइंडसेट से कर रहे हैं कि शायद एक चीज़ जो आपको ज़िंदगी में अभी तक आप सोचें तो ज़हन में सबसे पहले वो आए, एक ऐसी चीज़ जो अभी आप सोचें यार मैं ज़िंदगी में सबसे ज़्यादा खुश कब था, जो पहली चीज़ दिमाग में आई वो क्या थी? यार सबसे पहली चीज़ थी जब मैंने अपनी पहली तनख्वाह से अपनी अम्मी के लिए कुछ परचेज़ करके मैंने उनको गिफ्ट किया था. दैट वाज माय द हैप्पीएस्ट मोमेंट, बिकॉज द होल माय लाइफ आई सॉ माय मदर स्ट्रगलिंग फॉर मी. तो वो मेरे लिए इज़ द हैप्पीएस्ट मोमेंट, बिकॉज व्हेन आई सॉ कि यार मैं अपनी अम्मा के लिए कुछ कर सकता हूँ एंड आई डिड इट फॉर द फर्स्ट टाइम. दैट वाज वन ऑफ द हैप्पीएस्ट मोमेंट्स इन माय लाइफ.
اینڈ اگر آپ اس کو ریگریٹ کے اس میں کریں تو مجھے اس چیز کا بھی ہے کہ آئی وانٹیڈ ٹو ڈو مور بٹ اللہ تعالیٰ کی مرضی تھی اینڈ شی پاسڈ اوے. سو میں شاید اور زیادہ کرنا چاہتا تھا, وہ نہیں کر سکا. تو وہی ہے نا کہ پیرنٹس کے ساتھ آپ جتنا بھی کر لو اس وقت آپ کو لگ رہا ہوتا ہے کہ ٹھیک ہے, بعد میں آپ کو ریئلائز ہوتا ہے couldn't do enough. Yes. It's sort of always stays this way. For somebody watching this content now, I can sort of tell کہ کیونکہ میں امتیاز کو اتنا کلوزلی جانتا ہوں that I know the kind of challenges, ہماری کافی دفعہ ڈسکشنز ہوئی ہوئی ہیں on a personal level as well, the kind of challenges that you've been through, میرے لیے بڑا مشکل ہوتا ہے if I would have had to go through things like that in life. بہت ساری پرسنل چیزیں بھی ہیں جو کہ obviously بات ہے کہ we should not be discussing, but بہت ساری چیزیں جو ایون آپ نے آج ڈسکس بھی کی ہیں. A lot of us would probably have half of the problems, but still we would be whining 10 times more than you. And we would probably not even see the opportunity in that. جو مجھے پوڈ کاسٹ کر کے لوگوں سے مل کے لوکل ٹاکس کو جو بھی فالو کرتا ہے, جو مجھے ایک چیز بہت زیادہ بار بار ریپیٹیڈلی نظر آتی ہے وہ یہی ہے کہ یار ایڈورسری میں اپرچونٹی ڈھونڈنا جو ہے نا, یہ شاید زندگی کا سب سے بڑا ہیک ہے کہ لوگوں نے جب اپنی ایڈورسری میں اپرچونٹی دیکھی ہے, ایڈورسری سے کنزیوم نہیں ہوئے اور انہوں نے کچھ ایک سٹیپ آگے گئے, شاید انہوں نے ہی نا اس ایڈورسری کو فلپ کیا اور وہیں سے ایک خوبصورت اسٹوری بنی. اور ہم تھوڑی دیر پہلے بات بھی کر رہے تھے اسٹوری ٹیلنگ کی بھی, تو وہی بات آ جاتی ہے کہ دس از سارٹ آف ویئر اٹ آل ایڈز اپ کہ ہاں یار میری نا تیاری ہو رہی تھی. یار آپ کی اس بات سے مجھے جاتی ہے کہ سکسیس اگین ہر بندے کے لیے سکسیس ڈفرینٹ ہے. ٹھیک ہے, ہم ٹیلنور میں ہم نے اکٹھے کام کیا ہوا ہے. اب عرفان ہمارا گروپ سی ای او ہو گیا عرفان وہاب صاحب, عرفان وہاب صاحب سے پوچھیں گے نا ان کے لیے سکسیس کا کرائٹیریاز ڈفرینٹ ہے. آپ جائز کا سی ای او ہمیں ابراہیم صاحب سے پوچھ لیں, ان کے لیے سکسیس کے کرائٹیریاز ڈفرینٹ ہوں گے اور ان کا جرنی بھی ڈفرینٹ ہے. وہ کہیں گے نہیں یہ مے بی شاید ایسے دیز آر دا کپل آف تھنگس. اس میں جو کامن چیز اگر آپ کو جو میں سمجھتا ہوں وہ لگے گی نا, دیٹ از کنسسٹنسی دین ایپیٹائٹ ٹو ہیو رسک. کہ یار آپ چیلنج کرو اپنے آپ کو, بس جو بھی کر رہے ہو کرتے رہو. میں نے تو دیکھا ہے زندگی کی سکسیس کی ڈر, جو بھی کر رہے ہو کرتے جاؤ, ایک نہ ایک دن آپ چڑھ جاؤ. ایون نا ان کی جرنی میں ان کی سکسیس کی ڈیفینیشنس چینج بھی ہوئی ہیں, گولز چینج ہوتے ہیں, سکسیس کی ڈیفینیشنس چینج ہوتی ہیں, ایسپریشنس چینج ہوتی ہیں. اور وہی بات ہے کہ کبھی کبھی ایک ایونٹ کچھ ایسا ٹریگر کرتا ہے کہ انسان سوچتا ہے کہ یار میں کچھ اور سوچ رہا تھا, مجھے تو کچھ اور کرنا ہے. اور اگین وہی بات ہے کہ ہم نے اپنی زندگی میں ایسے وی بن بلیسڈ انف ٹو ہیو دیٹ سارٹ آف این ایکسیس کہ ہم لوگ اس طرح کے کافی لوگوں کو قریب سے دیکھ سکیں, اور ہم نے دیکھا ہے کہ ان کی ڈائریکشن چینج ہوئی ہے, ان کے پورے یو نو ماڈل فلپ ہو گئے ہیں, لوگ کس ڈائریکشن میں جا رہے تھے. اور ایون ہم اپنی بھی زندگی دیکھیں یار, ہم لوگ پہلے کس طرح کی باتیں کرتے تھے, کس طرح سوچتے تھے, اور اب ہم کس طرح دیکھ رہے ہیں, کس طرح سوچ رہے ہیں. اس کو اگر میں 2 words میں ایکسپلین کروں, دیٹ از کالڈ چینج ایکسیپٹینس. کہ جیسے معاشرہ چینج ہو رہا ہے, جیسے آپ خود چینج ہو رہے ہو, جیسے آپ کے اندر میچورٹی آ رہی ہے نا, تو وہ ایکسیپٹینس ٹورڈز چینج از دا موسٹ امپورٹنٹ تھنگ. اگر آپ اپنے اندر ہونے والے چینجز یا آپ کے ایکسٹرنل انوائرمنٹ میں ہونے والے چینجز کو ایکسیپٹ نہیں کر پاتے یا اس کے حساب سے چینج نہیں ہو سکتے, دیٹ از آلسو ون آف دا تھنگس دیٹ وی شوڈ بی لوکنگ ایٹ. بالکل صحیح بات ہے. تھینک یو سو مچ یار امتیاز, آلویز پلیجر میٹنگ یو, ٹاکنگ ٹو یو. ہم پاکستان کا چکر آپ کا زیادہ نہیں لگتا, بٹ جب بھی لگتا ہے ہم پلان کرتے رہے ہیں, بٹ آئی ایم سو گلیڈ وی ڈیڈ دس. اور مجھے لگتا ہے کہ شاید پہلی دفعہ جب ہم نے پلان کیا تب کرتے تو شاید اتنے مزے کی پوڈ کاسٹ نہ ہوتی جتنی اب ہوئی ہے, بیکاز مے بی وی ور ناٹ ریڈی انف. مے بی ہر وقت انسان ہر چیز کا اپنا ٹائم ایگزیکٹلی it was supposed to happen today and it happened today, and thank you so much for inviting me. It was a pleasure talking to you. بڑا مزہ آیا سر, آپ سے پہلی دفعہ ملاقات ہوئی تھی, بٹ اٹ واز انٹرسٹنگ. ایسے فارمل سے نا پلیجر ٹاکنگ ٹو یو چل رہا ہے, کرنا پڑتا ہے کمیونیکیشن ہے یار. کبھی قطر جانا پڑ جائے گا, قطر جانا, اب تم پیر بنا لو. ارے آپ سے سیکھا اب. نہیں, اگر قطر میں کوئی جاب شاپ ہو تو ضرور یاد رکھیے گا ہمیں, اور اسپیشلی فار دا ویورز. یار اگر آپ کو جاب چاہیے تو ضرور کمنٹ کرے گا, ہم امتیاز بھائی کو آپ کی سی وی فارورڈ کریں گے. کمنٹس میں جاب لکھ کے بھیجیں, جاب کمنٹس پہ جاب ضرور لکھیے گا پلیز. جو جاب لکھے گا اس کی سی وی ہم منگوائیں گے اور امتیاز بھائی کو بھیج دیں گے. میرے خیال ہے خاص طور پہ یہ اس پوڈ کاسٹ کو جس نے بھی پوری ایپیسوڈ دیکھی ہے,
جو ایک چیز نا ہم نے بہت زیادہ ایٹ لینتھ ڈسکس کیا نا آج، وہ میرے خیال سے یہی ہے کہ ہم سب لوگ نا جابس، کیریئر، ان سب چیزوں کو لے کے کافی پریشان بھی ہوتے ہیں، ایفرٹ بھی ڈالتے ہیں، کوشش بھی کرتے ہیں، اور ہر کوئی تھرائیو کرنا چاہتا ہے اپنی زندگی میں. آبویسلی بات ہے کسی کے ایسپریشن پیسے ہیں، کسی کی ایسپریشن بہتر چیلنج ہے، کسی کی ایسپریشن اپنی پروگریشن ہے. ایسپریشن آپ کی جو بھی ہے نا، یہ چیز طے ہے کہ اس راستے میں نا بہت سی مشکلات آنے والی ہیں، بہت سے چیلنجز آنے والے ہیں. آپ نے تیار رہنا ہے ان چیلنجز کے لیے، اینڈ یو جسٹ ہیو ٹو لک اٹ ان دی آئی اینڈ فیس اٹ. اینڈ وین یو ڈو دیٹ نا، یو کین سارٹ آف ہیو دیٹ ایبلٹی کہ آپ زوم آؤٹ کر کے شاید اس میں ایک اپرچونیٹی ڈھونڈ سکتے ہیں، یہ دیکھ سکتے ہیں کہ ہاں مجھے یہاں پہ یہ کرنا ہے. اور وہ جو پرابلم سالونگ ہے نا، وہی آپ کی زندگی میں سب سے امپورٹنٹ اسکل ہے. اور میرے خیال سے وہی بات ہے کہ ہم نے اس کانٹینٹ میں بھی اس کو ایٹ لینتھ ڈسکس کیا ہے. فار سمبڈی ہو از واچ دس اور وہ ریزونیٹ کرتا ہے، پلیز اپنے دوستوں کے ساتھ بھی اس کو شیئر کریں سو دیٹ وہ بھی ریزونیٹ کر سکیں. آپس میں اس پہ کنورس کریں کہ آپ لوگوں کی اپنی زندگی میں کیا چیلنجز ہیں اور آپ لوگ اس سے کس طرح سے سیکھتے ہیں. کیونکہ یہ پوڈ کاسٹ تو ہم اب کر رہے ہیں، بٹ یہ کنورسیشنز ہم بہت پہلے سے کرتے آ رہے ہیں. ایک چیز میں اس میں ایڈ کرنا چاہوں گا کہ دیکھیے آپ بہت ایفرٹ پٹ اپ کرتے ہیں، بہت سے کام ہم کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اینڈ آئی تھنک کہ اگر کوئی چیز نہیں ہو پاتی ہے دین وی شوڈ ہیو دا کریج ٹو ایکسیپٹ کہ یار یہ نہیں ہوئی ہے، اینڈ دین وی شوڈ ٹرائی اگین. اینڈ دیٹ از دا کی کہ جو ہے نا سکسیس کمز ود دا کنسسٹینسی. اور ایک بار فیلئر جو ہے ڈزنٹ مین کہ آپ دوبارہ سکسیزفل نہیں ہوں گے. یو ول بی سکسیزفل بٹ یو ہیو ٹو کیپ آن ٹرائنگ. Very nice. And that's beautiful. Thank you so much once again, and thank you everybody for watching. Thank you so much. Thank you.